watch live entertainment show with Ajmal Khan Shobi every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan. अपने तमाम देखने और सुनने वालों को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल खान शोबे की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। सबसे पहले माज़रत आपसे कि थोड़ा सा मैं लेट हो गया, मगर मैं मौजूद नहीं था। बस थोड़ा से वो अंदर के हमारे जो इंटरनल मसले होते हैं ना, और वो इंटरटेनमेंट का मसला भी साथ साथ होता है, तो वो दोनों मसाइल को मिलाकर थोड़ा सा इसलिए 10-15 मिनट मंगा चले, कोई बात नहीं, प्रोग्राम को थोड़ा सा 10 मिनट 15 मिनट आगे कर लेंगे, अपना ड्यूरेशन पूरा कर लेंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। और हमारे मौजूद मेहमान भी पहुँच चुके थे, तो बहरहाल जी आपको थोड़ी सी अगर ज़हमत उठानी पड़ी उसके लिए माज़रत खाएँ, और कहते हैं इदारा आपसे माज़रत खाएँ, उम्मीद है कि आप माफ़ फरमाएंगे। नहीं भी माफ़ करेंगे तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, प्रोग्राम तो हमने करना ही है और हम कर रहे हैं। तो आज का प्रोग्राम आपको पता है कि वैसे गुज़श्ता प्रोग्राम मेरा आपको पता है जो चल रहे हैं इंटरटेनमेंट के हवाले से, मोटिवेशनल स्पीकर के हवाले से और दूसरे इस हवाले से चल रहे हैं, मगर आज बहुत दिनों के बाद फिर मैंने सोचा कि आज जो है वो एक और अदबी प्रोग्राम कर लिया जाए। हमारे बहुत ही प्यारे से दोस्त, बहुत प्यारा सा भाई हमारा, देखिए मैं पहले 2-3 बार आ चुके हैं और अब बहुत अच्छे के बाद फिर दोबारा ये था इंतज़ार की दोबारा फिर असल में जब भी इनसे बात होती तो यही होती थी कि मेरी दूसरी किताब आ जाए तो फिर आता हूँ, दूसरी किताब आ जाए तो आता हूँ। जब दूसरी किताब आ गई तो ये आ गए, आज हमारे साथ मौजूद हैं और इनकी ये किताब जो है वो आर्ट्स कौंसिल पाकिस्तान ने इसको शाया की है और ये बहुत बड़ा ताउन किया उन्होंने। यकीन बड़ा अच्छा कदम है ये नए शायरों के लिए और तमाम शौरा कराम के लिए। अगर ये चीज़ मुसलसल इसका जो है वो ये सिलसिला जारी रहे तो ये बिल्कुल अच्छा रहेगा। तो ये किताब इनकी यहाँ से शाया हुई है और उसके बाद आज हमारे साथ मौजूद है। हमने सोचा आज हम बैठकर इनकी इस किताब पर बात करेंगे और ये नाम बड़ा जाना पहचाना सा नाम है, हमारी नौजवान नस्ल का एक ऐसा नाम है कि जिस मुशायरे में जाते हैं वहाँ माशाल्लाह शोर शराबा ही होता है, वो बड़ी वाह वाह होती है, बहुत लोग हौसला अफजाई करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। और नाम है इनका शब्बीर नाजिश, तो बहुत खूबसूरत सा नाम भी बड़ा खूबसूरत है। अब अगर दोनों नामों को अलग कर दिया जाए तो फिर लगता है कि शायद ये कपल आया होगा आज यहाँ पर कपल, मगर ये कहते हैं ये यकजा, ये दोनों ये कपल ही यकजा, ये कपल एक है, ये सिंगल कपल ऐसा है कि बस माशाल्लाह इनसे गुफ्तगू आप जब होगी तो आप सुनेंगे इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। और मुशायरों में आपने इनका कलाम सुना होगा तो बड़ा मज़ा आएगा, बहुत लोग एंजॉय करते हैं, ख़ासतौर पर नई नस्ल हमारी बहुत ज़्यादा जो है वो एंजॉय करती है, बहुत खूबसूरत बड़ी वाह करती है माशाल्लाह से। हमारे साथ मौजूद शब्बीर नाजिश को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कैसे हैं शब्बीर, आप ठीक ठाक हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी, आप सुनाइए कैसे? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआ चाहिए, बिल्कुल ठीक हो, खैरियत से हूँ। और आप सुनाए क्या मसरूफियत आजकल, क्या आपका क्या चल रही है, क्या गपशप चल रही, क्या मसरूफियत है आपकी? आजकल घर में ही होता हूँ, मेरा बेटा है समर हुसैन, माशाल्लाह होता है और मैं होता हूँ और लिखना पढ़ना होता है, बस ये तो है। और काम काज कहीं आजकल अभी फ़िलहाल कहीं नहीं है? काम काज जब तक कोरोना नहीं आया था, जब तक तो चल, उसके बाद तो फिर उसके बाद वो जब कोरोना गया तो अपने साथ सब ले गया और जो सैलरी थी वो अभी तक नहीं मिली। वो यही तो अल्लाह माफ़ करे, यही भी बस यही बात। अभी कुछ दिन पहले भी मेरी बात हो रही थी, एक जगह बैठे थे क्लब में, प्रेस क्लब में बैठा था, वहाँ यही बात हो रही थी, इस हवाले से बात हो रही थी। बस वो कहते हैं कि उसके बाद लोगों को उन्होंने बंद कर दिया या निकाल दिया, टर्मिनेट कर दिया कोरोना के बाद, ये है फलाना ढिमाका है, और ख़ुद बैठे ऐश कर रहे हैं और जी लोगों को पूरी मतलब 300, 400, 1000 बंदे एक साथ निकाल दिए, पूरी डिपार्टमेंट ही बंद कर दिया, ऐसे डिपार्टमेंट बंद कर दिए पूरे, सैलरीज भी नहीं सैलरी। हालांकि भाई अब बात ये है कि चलो आप आगे निकाल भी रहे हैं, ठीक है, आप ये कर रहे हैं, आपका काम नहीं है, आपके बाद आइंदा के लिए, मगर उस तक के लिए जो सैलरीज आप पे ड्यूज़ हैं वो तो उनके हाथ में दे दें, भाई ये आपके ड्यूज़ हैं, हम एक्स्ट्रा नहीं दे रहे हैं आपको, कम अज़ कम ये जो वो तो दे दें और ये लेके यार खुदा हाफिज़, अब आगे फिर देखेंगे जब जो कुछ होगा तो कम अज़ कम इतना तो ख्याल करें। प्रोफेशनल तरीकाकार है ना, यही प्रोफेशनल है चाहिए। मगर अब कहाँ, अब तो वो कहते हैं प्रोफेशनल लोग भी तो अब वही बात है, बस ऐसे ही हो गए हैं। अल्लाह ताला बस सब पर अपना रहम करे, क्योंकि हमारे जो जितने मीडिया मालकान हैं वो असल में भूल गए कि उन्होंने भी जाना है। हाँ, बस उसकी एक वजह ये सारा कुछ होने की एक वजह शोभी भाई ये भी है कि तकरीबन हर शोबे में ऐसे लोग आ गए हैं जिनका वो शोबा है ही शोबा ही नहीं। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की, बिल्कुल सही कहा। तो वो उनको इस चीज़ से कोई गरज नहीं है, वो अपना बिजनेस देखते हैं। हाँ, उनको तो मतलब है ही नहीं ना, वो तो बैठे हुए, तो उनको बिजनेस वाले बंदे को ये इस तरह का वो नहीं होता।
हम इसको निकाल रहे हैं या इसके साथ क्या कर रहे हैं, ये मसाइल हैं सारे। ये हकीकत है, ये ऐसे ही मसला है, ये ऐसे है कि उनको फिक्र नहीं होती, टेंशन नहीं होती, वो कहते भाई ठीक है बस जैसे हमें जब वो कहता है कि जब तकलीफ वो सब महसूस होती है, जब वो तकलीफ हम पर पड़ती है जी तो पता चलता है ये तकलीफ क्या होगी। जब हमने तकलीफों को देखा नहीं, पता ही नहीं हमें कुछ कि बाज़ार में आटा क्या भाव मिलता है, बाज़ार में जो है वो चावल क्या भाव मिल रहा है, सब्ज़ी क्या भाव मिल रहा है, दाल क्या भाव, पता ही नहीं हमें, तो फिर क्या हमें क्या किसी की दुख तकलीफ का पता नहीं चलेगा क्या है क्या नहीं। बहरहाल अल्लाह ताला सबको हिदायत दे, अल्लाह ताला हम सबको भी हिदायत दे, उनको भी हिदायत दे, और बस सब एक दूसरे का ख्याल कर सकें। और मेरे साथ भी यही हुआ, मैं भी अभी देखे ना 1 साल मुझे 1.25 साल हो गया टांग के हादसे के बाद में। मतलब बात है कि उस दरमियान में तो लोग ऐसे कट जाते हैं कि बस ऐसे छटते हैं कि मोबाइल में से फिर आधे नंबर निकल जाते हैं। सही है, आधे। जब हर बंदा यही सोच रहा है ये मुझसे पैसे ना मांगे या कोई काम नहीं, ये काम ना बोल दे यार, मुझसे कोई काम ना कह दे यार, ये कोई काम ना कह दे क्या, ये कोई बस वो बहरहाल अल्लाह ताला कहते हैं, अल्लाह ताला जब तक चला रहा होता है चला ही रहा होता है, वो तो सबका मालिक है ना। बिल्कुल, वो कहते हैं ना जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह होता है। बेशक उसका कोई नहीं, उसका खुदा है यार, ये मैंने कहता किताबों में लिखा है यार। क्या ये शायरों ने बड़ा खूबसूरत बात की, बहुत ज़बरदस्त बात की। चले बहरहाल जी, अल्लाह ताला आप पर भी रहम करे, हम पर करे, तमाम उन लोगों पर रहम करे जो मुश्किलात का इस वक्त शिकार हैं, और अल्लाह ताला उन सबको जो बीमार हैं उन सबकी को शिफाए कामिल दे अल्लाह ताला। तो बहरहाल ये बताएं कि इस किताब की तैयारी कब से शुरू की थी आपने, कब से ये सिलसिला, क्योंकि सुन तो कब से रहते माशाल्लाह आपका, जब बात होती थी बस किताब आ जाए तो फिर आऊँगा मैं, किताब आ जाए तो फिर आऊँगा मैं। शबीर भाई ये माशाल्लाह दूसरी किताब है आपकी? जी दूसरी किताब। अच्छा, इसका यूँ करते हैं कि हम उस बात पे बाद में जाते हैं, हम पहले आते हैं इसके नाम पर। जी, इसका नाम है हम तेरी आँख से हिजरत नहीं करने वाले। बिल्कुल, है ना, इसका नाम है ये जी। और ये देखें आप, ये मैं आपको ज़रा क्लोज करके दिखा रहा हूँ, मैं आप ये देखें, ये है, ये मैं आपको बिल्कुल क्लोज करके है ताकि थोड़ा सा आपको और भी जहन में आ जाए। और ये देखें, इसके बाद अब हम आ जाते हैं, ये इसका बैक है, इसका नाम है हम तेरी आँख से हिजरत नहीं करने वाले। ये दूसरी किताब है शबीर नाजिश की, जबकि पहली किताब थी आँख में ठहरे हुए लोग। जी, अच्छा, आँख उसमें भी है, आँख इसमें भी है। अच्छा, अब एक बात और बड़ी नुमाया है जो मेरे जहन में जब से किताब आपकी आई, नाम मैंने देखा, जब से मेरे जहन में सवाल खटक रहा बिल्कुल। अच्छा, कि उसका नाम है आँख में ठहरे हुए लोग। जी, मतलब वो लोग के जो नक्श हो गए, रुक गए वहाँ पर, बिल्कुल, अब वो निकल नहीं रहे, मतलब वो बिल्कुल उन्होंने अपना डेरा जमा लिया बिल्कुल। अब उनको किसने धमकी दे दी गन पॉइंट पे, जिसपे उन्होंने कहा कि हम तेरी आँख से हिजरत नहीं करने वाले, हम नहीं निकलेंगे यहाँ से। तो ये मतलब नाम उससे, ये इसका तसल्सल उससे क्यों जुड़ कैसे गया ये? कि वो ठहरे हुए लोग हैं और ये हिजरत नहीं, मतलब ये उनका जवाब है जो ठहरे हुए लोग हैं, ये ठहरे हुए लोगों का ये जवाब है कि हम तेरी आंख से हिजरत नहीं करने वाले, हम ठहरे हुए लोग हैं, हम ठहरे रहेंगे। आप खूबसूरत एंगल दिया है आपने, जबरदस्त। नहीं, आप देखें ना, मतलब देखें आप, जब आपने लिखेंगे कहीं, आप लिखें कि वो आ जाएगा आंख में ठहरे हुए लोग, जी, उसके बाद कॉमा दे, फिर हम तेरी आंख से हिजरत नहीं करने वाले। बिल्कुल, क्योंकि ये जवाब जो है वो ठहरे हुए लोगों का है, उनका है, बिल्कुल। और वही आंख, ये ठहरे हुए कहा है वो आंख में, ये आंख उन्होंने यहाँ भी नुमाया कर दी तेरी आंख से, बिल्कुल, तेरी आंख से, क्योंकि हम तेरी आंख में ठहरे हुए हैं, हम तेरे दिल में कब्जा कर चुके हैं, अब यहाँ से निकलना तो जाने के नहीं हम। तो ये मुझे इसका बताएं, ये नाम क्या, ये नाम मेरे, जब से ये नाम मेरे जहन में आया, मैंने देखा, जब से मेरे जहन में खटक रहा था, पहले तो इसकी बात करते हैं, ये क्या वजह है? असल में जो ये पहली बार ये किसी प्रोग्राम में, किसी शो में ये बात मैं बताने जा रहा हूँ। जब पहली किताब आई तो दूसरी किताब लाने का ख्याल जहन में आया, तो मेरे जहन में एक ख्याल आया था कि जैसे फिल्मों के सीक्वल बनते हैं, जैसे ड्रामों के बनते हैं, तो किताब का क्यों नहीं ऐसा हो सकता? मैंने आज तक ऐसा देखा नहीं। हाँ, देखा नहीं, बिल्कुल सही बात है। तो मेरे जहन में ये बात थी, मैंने एक दोस्त से मशवरा किया कि मैं ऐसा करना चाह रहा हूँ, और मैं ये नाम तब जहन में नहीं रखा हुआ नहीं था। तो उसी का ना, जो आंख में ठहरे हुए लोग, उसी को वो लेके और नीचे लिखेंगे कि सीक्वल या जो भी जहन में आता। तो उन्होंने मशवरा दिया कि नहीं, ये अच्छा नहीं लग रहा, एक नई किताब है तो उसका नाम भी अलग, नया होना चाहिए, अलग होना चाहिए। मैंने कहा ये बात भी सही है। तो फिर चूंकि एक
چیز اندر چل رہی تھی تو پھر میں نے سوچا کوئی ایسی چیز ہو جو اس نے کہی ہے دوست نے یہ بات بھی رہ جائے اور جب میرے ذہن میں وہ بھی رہ جائے تو پھر یہ نام ذہن میں آیا کہ ہاں جو بات میں نے آپ سے کہی وہ بات آپ کے ذہن میں نہیں ہوگی، جو سوال میں نے آپ سے کیا. تو میں نے کہا ہے کہ آپ نے بہت خوبصورت اینگل دیا ہے. اچھا اگر آپ یہ بات کہے بغیر مجھ سے پوچھتے وہ اب بھی میں وہی کہوں گا، وہ یہ ہے کہ آنکھ میں ٹھہرے ہوئے لوگ ہیں وہ جو میری آنکھ میں ٹھہرے ہوئے، ٹھیک ہے. اور جو آپ نے اینگل دیا ہے وہ بڑا خوبصورت ہے، مجھے اچھا لگا، مجھے ہنسی بھی آئی کہ یہ ایک بالکل نیا رخ دیا ہے. لیکن میرے ذہن میں جو تھا وہ یہ ہے کہ ہم تیری آنکھ سے ہجرت نہیں کرنے والے. میں اپنی بات کر رہا ہوں کسی ایک اور کسی کے لیے جس کی آنکھ میں ٹھہرا ہوا ہوں، مگر میں ان کی بات کریں جو آلریڈی جی بالکل، جو آلریڈی براجمان ہو چکی، جنہوں نے قبضہ کر لیا پہلے سے. جی دونوں طریقے سے جو قبضہ مافیا جو ہے وہ موجود ہے وہاں پر. بالکل انہوں نے کہا ہم تو بھائی تو چاہے جس کو بھی لے کر آ جا، ہم یہاں سے نہیں جانے والے. بالکل بلکہ ایک پچھلی کتاب میں میری غزل ہے اس کا ایک شعر مجھے یاد آ گیا، اسی گفتگو کو وہ سمیٹے گا کہ تیرے سوا بھی صورتیں بسی ہماری آنکھ میں، تیرے سوا بھی صورتیں بسی ہماری آنکھ میں. اب دیکھیں اس میں بھی آنکھ ہے. وہی آگے بولے پھر اس کو دیکھتے پھر کیا ہے. تیرے سوا بھی صورتیں بسی ہماری آنکھ میں مگر کسی کا تذکرہ غزل نہیں رہا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. یہ دیکھا نا، یہی تو بات ہے، یہی ہے ہم تیری آنکھ سے ہجرت نہیں کرنے والے. مطلب اب یہ جو ہے نا، یہ دیکھیں نا، یہ وہی ہے کہ وہ اس سے اس کا تسلسل جا کے ٹانکا وہیں پھیل رہا جا کے. جی بالکل، ٹانکا وہی ہو رہا ہے کہ وہ وہاں سے سلسلہ چلا تو وہ اس میں آ گیا یہاں پر. بالکل، اور ٹانکا بھیڑنا بہت ضروری ہوتا ہے. ضروری ہے. میں وہی بتاؤں کہ میں شبیر جب سے میں نے نام یہ سوال میرے کیوں میں نے ایک دم پہلے لے لیا کہ میرے ذہن سے نکل نہ جائے. صحیح، میرے ذہن میں جب سے یہ بہت اچھا میرے ذہن میں تھا، میں نے یہ دونوں کو جوڑ کے میں نے کہا کہ مطلب وہ آنکھ میں ٹھہرے ہوئے لوگ، کتنا خوبصورت نام تھا. جب کتاب آئی تھی، جب آپ آئے تھے، بیٹھے بات ہوئی تھی، مگر اب وہ جب ٹھہرے ہوئے لوگ، اب ہم تیری آنکھ سے ہجرت نہیں کرنے والے، مطلب اب یہ بڑی سختی سے کہہ دیا گیا کہ بالکل کہ ہمیں چھیڑنا نہیں، تم جانا نہیں، ہم نے کہنا بھی تو جائیں گے. ہم مطلب ہم جانے والے نہیں ہیں، ہم تو بالکل اب ہم آگے، ہم نے گھر خرید لیا ہے، ہم نے بالکل کرائے بنی لیا ہم نے. تو اس لیے یہ وہی سلسلہ جڑ گیا کہ ٹھہرے ہوئے لوگ جو ہے وہ جو آنکھ میں ٹھہرے ہوئے آپ کے، وہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اب تیری آنکھ سے، تیرے دل سے، تیرے ذہن سے، تیرے سوچ سے اب ہم نہیں جاتے کبھی بھی. بالکل. چلو یہ تو ایک ہماری آپ کی بات ہوگی، کتاب کی بات ہوگی. شوبی بھائی اس سے ہٹ کے بھی اگر آپ دیکھیں، آپ جہاں سے آپ کی میموری بننا شروع ہوتی ہے وہاں سے لے کے زندگی کے آخری لمحے تک جو بندہ آپ کے ساتھ جڑتا ہے وہ آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے یا برا کرتا ہے، چھوڑ کے چلا جاتا ہے یا انتقال ہو جاتا ہے یا کچھ بھی ہو جاتا ہے، کچھ بھی وہ آپ کے ذہن سے، آپ کے دل سے نکل نہیں سکتا. ہم کہتے ہیں نا فلاں بندہ مجھے بھول گیا، نہیں، وہ بھولا نہیں ہے، نہ آپ اسے بھول سکتے ہیں نہ وہ آپ کو بھول سکتا ہے. بس رابطے ختم ہوئے ہیں، فاصلے درمیان میں آ گئے. یہی ہوتا ہے. تو جو ایک دفعہ آ گیا وہ ایسا گہرا نقش پڑتا ہے، وہ نہ مٹتا ہے اور نہ کہیں جاتا ہے. تو اسی لیے جو آ جاتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہی ہوتا ہے. یہ بات ہے. گڈ، بہت اچھی بات ہے کہ یہ نام میرے بڑے ذہن میں تھا. چلیں ابتدا کرتے ہیں. تو کیا اس میں اب آ جائیں اس سلسلے کی طرف کہ اس کی تیاری جو شروع ہوئی اور جو جس طرح تھا وہ اب اس کے بعد سوال. پہلا سوال، تیاری یہ کوئی اس طرح کا کوئی پروجیکٹ تو نہیں ہوتا شوبی بھائی جس کا کچھ سوچ کے نہیں سوچتا تو انسان، مگر ایک آنے کے بعد پھر دوسرے جب ایک ہوتی کتاب تو آ چکی نا، ایک تو مطلب ایک پروجیکٹ آپ کا مکمل ہو چکا ہے، ایک کتاب شائع ہو گئی، آ گئی، لوگوں کے ہاتھ میں پہنچ گئی، آپ نے بھی بالکل ہو گیا. اب اس کے بعد ایک نیا کلام شروع ہوا. اب یقیناً وہ پھر نام تو جب اینڈ ہوگا تو جا کے تجویز ہوتا ہے نا، مگر سلسلہ تو شروع ہو گیا، مطلب آپ سفر پہ تو چل پڑے. میرے نام پہلے طے ہو چکے ہوتے ہیں. ابھی جو تیسری کتاب ہے اس کا نام بھی اسی کتاب میں موجود ہے. کیا بات ہے، نہیں کیا بات ہے. چلے میں دیکھ ڈھونڈوں گا. ڈھونڈ لے تو مجھے بتائیے گا یہ ہو سکتا ہے. نہیں اچھا خیر. تو اچھا وہ یہ میں کہہ رہا تھا کہ چونکہ یہ ایک لگا بندھا وہ نہیں ہے، کوئی سانچہ نہیں ہے، تو یہ ہم اپنی روانی میں اپنی مزاج کے حساب سے چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا جب پہلی کتاب آئی تھی تو اس وقت بھی سلیکٹڈ کلام میں نے اس کتاب میں شائع کیا تھا، شامل کیا تھا. تو بہت سارا کلام اس کتاب کو ترتیب دیتے وقت بھی الگ کر کے رکھ دیا تھا کہ بھائی یہ کافی ہے اتنا، اب نیکسٹ دیکھیں گے. تو جب اتنا 2017 میں پہلی کتاب آئی تھی
تو اب 2022 میں یہ کتاب آئی ہے تو 4 سال اس میں ہو گئے، 5 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے. تو اس دوران ظاہر ہے لکھنے کا سلسلہ تو چلتا رہا، اللہ کا شکر ہے. تو پھر جب یہ ذہن میں آیا کہ اب کچھ کرنا چاہیے، اب اگلا مجموعہ آنا چاہیے، تو ارادہ جو میں نے کیا تھا وہ کیا تھا اس کو تیار کرنے کا، وہ کیا تھا جنوری 2022 میں. اچھا. کہ جنوری میں اس کو جو ہے نا شروع کر دوں گا اور جون تک اس کو کمپلیٹ کر دوں گا. لیکن کچھ مسائل اس طرح کے رہے، وہ ایسا ہو نہیں سکا. تو پھر میں نے جون میں اس کو شروع کیا، چیزیں اکٹھا کرنا، کوئی چیز کہاں ہے، کوئی چیز کہاں ہے، کسی میں اگر کوئی کمی بیشی ہے، وہ جو بھی مسائل ہوتے ہیں کتاب کو کمپائل کرنے میں، تو وہ پھر میں نے جون میں 1 جون سے شروع کر دیا تھا. کرا کے سارا کچھ پھر میں نے اس کو جب ایک مکمل مسودے کی شکل میں آ گیا، پھر اب یہ سوچ رہا تھا کہ میں یہ کر تو لیا، تیار ہو گیا مسودہ، اب اس کو میں لاؤں کیسے، شائع کیسے. ان حالات میں خاص طور پہ جو حالات چل رہے ہیں، میں بتاتا ہوں. بالکل صحیح. تو میں نے جب سوچا اور پھر میں نے بندوں سے، دوست احباب سے بات کرنا شروع کی. کتاب لانا چاہ رہا ہوں میں، تو پبلشر کون سا ہونا چاہیے، پبلشر اچھا یہ ہے، اس سے بات کر کے دیکھتے ہیں، اس سے بات کر کے دیکھتے ہیں. جب ان سے بات کی تو انہوں نے جب جواب آیا ان کا کہ اس پہ کتنی قیمت لگے گی، لاگت آئے گی، تو میرے تو دھواں نکل گیا سن کے بھائی. میں تو وہ بندہ جس کے پاس پھوٹی کوڑی نہیں ہے، تو میں کہاں سے لاؤں گا. صحیح بات ہے. تو جو ایک جذبہ ہوتا ہے، ایک پیشن ہوتا ہے نا، تو جب اس طرح کا جواب بندے کو مل جائے سامنے سے تو وہ بالکل ڈاؤن ہو جاتا ہے. پھر کچھ تھوڑا ٹائم نکل گیا، پھر اپنے آپ کو جمع کیا، پھر کسی بندے سے بات کی. ظاہر ہے وہ بندے تو جو مارکیٹ چل رہی ہے وہی اسی حساب سے بتائیں گے. 19-20 ہو جائے گا بس یہی ہوگا. مختصر یہ کہ کرتے کرتے میں نے کئی بندوں سے، کئی پبلشر سے بات کی، اور کوئی 10-20 اوپر نیچے کر لیتے تھے، باقی وہی کہانی تھی. بڑا پریشان ہو گیا، میری راتوں کی نیندیں اڑ گئیں کہ یہ کام مجھے کرنا بھی ہے اور یہ کیسے کروں میں. ممکن بھی نہیں ہو رہا، میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں. پھر سوچا میرے دوست ایسے یا میرے جاننے والے ایسے کون کون سے ہیں جن سے میں یہ کہہ سکتا ہوں. کچھ لوگ نام ذہن میں آئے. اچھا میرا جو مزاج ہے وہ اس طرح کا ہے نہیں، لیکن کچھ آپ کو سٹیپ اپنے مزاج کے خلاف جا کے لینا کبھی ہوتا ہے، حالات کے حساب سے بندے کو مزاج سے ذرا ہٹنا پڑتا ہے. جی. تو پھر میں نے کچھ احباب سے بات کی. اتفاق کی بات ہے کہ جس بندے سے بھی بات کی ہے وہاں سے انکار ہی ہوا. یا تو انکار ہوا یا یہ ہوا کہ اس وقت ہم ممکن نہیں ہے، نیکسٹ دیکھیں گے. تو وہ ایک طرح سے میرے لیے انکار ہو گیا نا. لازم ہے، تو ضرورت ہے نا. جنہوں کہتے ہیں میں پھر انکار ہی سمجھا، تو اور کی پھر انکار ہی ہو، تو اور کی پھر یہی ہوئے نا، پھر اور کی. تو سارے وہ جب کر آ کے میں پھر وہ ہو گیا، تو پھر بڑا پریشان، یار سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں میں. اتنی بے چینی، راتوں کی میری نیند اڑ چکی، سمجھ نہیں آ رہی. پھر خیال آیا کہ آرٹس کونسل، یہ میں نے سوچا ہوا نہیں تھا، یہ بعد میں اچانک آیا. یہ ایسے ہی اللہ ڈالنے والا ہوتا ہے. بے شک وہی سبب بناتا ہے سب. جی. آرٹس کونسل کا ذہن میں آیا، محمد احمد شاہ صاحب. میں نے کہا بالکل. اچھا میں نے کبھی ان سے مطلب ایک چھوٹا سا بھی کام نہیں کہا تھا. میں جو ہے ایک بھرم کا آدمی ہوں، بھلے پلے میں کچھ نہیں ہے، لیکن ایک بھرم ہوتا ہے. اللہ نے ایک بھرم دیا، بالکل ایک عنایت، خودداریت انسان کے اندر ہوتی ہے. تو یہ میں وہ باتیں بتا رہا ہوں جو نہ میں کسی دوست آپ کو بتاتا ہوں یا نہ کوئی ویسے بتانا پسند کرتا ہے، لیکن یہ میرے سننے والے، میرے چاہنے والے جاننا چاہ رہے ہوں گے، تو اس لیے میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ کیا کیا مسائل ہوتے ہیں اور کیسے ان سے پھر اللہ مدد کرتا ہے تو بندہ نکلتا ہے. تو جب شاہ صاحب کا ذہن میں آیا، آرٹس کونسل کا ذہن میں آیا، تو پھر میں نے سوچا کہ میں کیسے بات کروں ان سے. اتنی بڑی شخصیت ہیں اور اتنے کام، ہزاروں کام، ایک دن میں اتنے کام ہوتے ہیں، تو میری کیا حیثیت ہے کہ وہ مجھے ٹائم دیں. ٹائم دیں. میں سوچتے نا، جس دن یہ خیال آیا، سوچتے لیٹا اور سو گیا. پھر کہیں صبح اٹھا تو پھر کہیں ذہن میں آیا کہ بھئی
کیا جاتا ہے؟ کوشش کرنے میں کیا کوشش کرنے میں کیا جاتا ہے؟ بالکل صحیح بات. جب یہ بات ذہن میں آئی تو میاں محمد بخش کا ایک شعر ذہن میں آیا جو ہمیشہ میرے پیش نظر رہتا ہے کہ مالی دا کم پانی دینا پر پر مشکاں پاوے. مالی دا کم پانی دینا پر پر مشکاں پاوے. مالک دا کم پھل پھل لاؤنا لاوے یا نہ لاوے. اودی مرضی تے اودی مرضی نا, اپنا کام پورا کرو نا. ٹھیک ہے, ہاں تو میرا کام ہے کوشش کرنا. بالکل صحیح ہے. تو پھر میں نے کہا جب یہ میرا کام ہے کوشش کرنا تو مجھے یہ کوشش کر لینی چاہیے. پھر دیکھیں مطلب قدرت کا یہ نظام ہے کہ یہ حقیقت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی سبب بنا رہا ہوتا ہے نا تو وہ چیزیں انسان کے ذہن میں ڈال رہا ہوتا ہے. کیونکہ آپ کے ذہن میں جب کوئی چیز آتی ہے نا, میرے ذہن میں کوئی کام آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ کہیں نہ کہیں اس سے یہ پائے تکمیل کا پہنچنا ہے, اس تک ہونا تو ہے. کوشش آپ نے کرنی ہے, باقی اللہ کی مرضی. اللہ نے راستہ تو بنایا, آپ کے ذہن میں خیال دیا کہ یہ تو کر کے دیکھ, تو یہاں جا, باقی میں دیکھتا ہوں, تو نکل تو صحیح. اور یہ دیکھیں نا قدرتی بیٹھے بیٹھے آپ کو اچانک رات کو خیال آیا اور پھر آپ یہ انسان خوددار ہوتے ہوئے بھی یار سامنے جبکہ وہ شخص ایسا ہے, شاہ صاحب ایسے ہیں کہ ان کے پاس تو مطلب کھڑے ہو کے آپ سلام بھی کریں تو ہاں شاہ صاحب سلام, ہاں وعلیکم السلام, کیا حال ہے, خیریت. مصروفیت ہوتی ہے, مصروفیت ہوتی ہے کہ وہ مطلب بیچارے کتنی ادھر سے ایک آدمی ادھر سے پکڑا ہے, ادھر سے پکڑا ہے, ادھر سے فون کرے, ادھر تو وہ واقعی بہت بڑی بات اللہ تعالیٰ نے دیا. تو پھر یہ ہمت کی آپ نے, خیر آپ پہنچے, پھر کیا ہوا؟ اچھا پہنچے نہیں ابھی, میں اپنے آپ کو تیار کیسے کہہ رہا کہ کچھ کرنا چاہیے مجھے. میرے پتہ نہیں لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں, میرے ساتھ ایسا ضرور ہے کہ کسی بڑی شخصیت سے بات کرنا ہو تو مجھے اپنے آپ کو تیار کرنا پڑتا ہے. صحیح ہے. ذہن کو اور اپنی باڈی کو تیار کر کے پھر میں نے ان کو کال کی تو اللہ کا بڑا احسان ہوا. انہوں نے کہا جو انہوں نے الفاظ کہے, انہوں نے کہا شبیر تم چھوٹے بھائی ہو, آ جاؤ کل آ جاؤ. تو جب یہ کہا تو میرا حوصلہ بہت بڑھ گیا. بس ہاں صحیح ہے. تو پھر میں نے کہا کہ جب یہ ہو گیا ہے تو پھر میں ان لمحات کو میں ضائع نہیں کرنا. بالکل صحیح, بہت اچھی بات کی. اگلے ہی دن پہنچ گیا, ان سے بات ہوئی اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ میں نے تو جب بھی انہیں دیکھا ہے یا ایسے کسی کے حوالے سے بھی یا اپنے حوالے سے بھی, مجھے تو وہ بہت اچھے لگے اور معاملات کو سمجھنے والے, سلجھانے والے, ہیلپ کرنے والے لگے ہیں. کیونکہ میرا تو پہلی دفعہ اس طرح کا تجربہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ بالکل تم اچھا, اس وقت بھی ہماری 1 to 1 ملاقات ہوئی تھی شاہ صاحب کی اور میری. انہوں نے کہا کہ شبیر تم بہت اچھے شاعر ہو اور بہت اچھے انسان ہو. یہ دو جملے انہوں نے کہے. تو یہ میں تم سے کہہ رہا ہوں اور سمجھ لو ہو گیا بس. اچھا دن کتنے باقی ہیں؟ 10 دن باقی تھے. اس دوران یہ مرحلہ آنے سے پہلے میری کتاب ایک اور ادارے کے پاس جہاں میں تیار کروا رہا تھا وہاں تھی. تو انہوں نے پوچھا کہ کس کے پاس ہے کتاب. میں نے بتایا کہ فلاں ادارے کے پاس ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کا مجھے نمبر بھیجیں اور بات کرتے ہیں, ہو جائے گا. خیر وہ ہوا, ان سے بات ہوئی تو اس ادارے کے جو مالکان ہیں انہوں نے کہا کہ دن چونکہ کم ہے, آپ جو دن بتا رہے ہیں, کیونکہ اسے کتاب وہ شاہ صاحب لانا چاہ رہے تھے عالمی اردو کانفرنس سے پہلے 1 دسمبر کو کانفرنس تھی. تو وہ چاہ رہے تھے کہ 30 تک آخر ہاتھ میں آ جائے, پہلے چند کاپیز ہی ہوں, کیونکہ وہ رونمائی بھی کرانا چاہ رہے تھے عالمی اردو کانفرنس میں. جی تو انہوں نے کہا کہ دن بہت کم ہے تو میں یہ نہیں کر سکوں گا. اچھا جب یہ بات, اچھا میں تو وہ بات کر کے آ گیا تھا, اس کے بعد میں نہیں گیا تھا. تو جب یہ بات مجھے پتہ چلی تو میں نے کہا یار یہ تو بالکل ایسے نا وہ کیا شعر ہے مصرع کہ 2-4 ہاتھ جب کے لبے بام رہ گیا. میں نے کہا یار منہ سے نوالا نکل گیا. جی اتنا قریب پہنچ گیا ہوں میں اور یہ کیا ہو رہا ہے. پھر میں نا وہ متزلزل ہونے لگا. بس میرے اختیار میں کیا تھا, دعا کرنا, صبر کرنا, کوشش کرنا, یہ کر رہا تھا میں. پھر میں نے ان سے پبلشر سے بات کی. میں نے کہا یار کوئی صورت نکال لو بھائی, اتنا بڑا موقع مل رہا ہے, قسمت مجھ پہ مہربان ہو رہی ہے, اتنا اچھا موقع مل رہا ہے اور میں کسی صورت یہ ضائع نہیں کرنا چاہ رہا, آپ پلیز دیکھیں کچھ کریں. انہوں نے کہا شبیر بھائی کچھ نہیں, جتنا کم وقت ہے نا اس میں کچھ نہیں ہو سکتا. اب جب 2 ٹوک جواب آ گیا تو کیا کر سکتے. صحیح بات ہے. اچھا میں اپنی طرف سے نا وہ نا امید ہو گیا. نا امید تو خیر
मतलब ऐसा हो गया कि अब मेरा ख्याल है कि ये इस मौके पे नहीं, फिर किसी मतलब वो आगे हो जाएगी, अभी तो फौरन नहीं होगा। उस वक्त के लिए तो बंदा थोड़ा सा मायूस हो गया कि अभी तो मुमकिन नहीं है, अभी कॉन्फ्रेंस के बाद आके फिर देखिए जनवरी में, फरवरी में, इसके बाद के भी होती तो फिर टाइम नहीं है। तो वहीं आर्ट्स काउंसिल में शकील खान भाई होते हैं, आप जानते हैं, जो ये सारे मामला देखते हैं। उनसे भी मैंने बात की, क्योंकि उन्होंने ही उन पब्लिशर से बात की थी। तो मैंने कहा यार शकील भाई कोई बनाएं सूरत, सिलसिला बनाएं, कोई आ जाए। तो कह रहे लगे हुए हैं, देखते हैं। मैंने कहा ठीक है। उनसे तो ये बात हुई है, ज़ाहिर है वो मुझे बता चुके थे, पहले ही मेरी बात उनसे हो चुकी थी। तो मैंने कहा ठीक है। अच्छा, अब दोनों तरफ से सूरत हाल मेरे सामने आ गई। मैंने कहा अल्लाह ही है, कर सकता है, बंदों के बस की तो बात बेशक बंदे की बस से निकल कहानी हाथ से निकल चुकी है। फिर इन्होंने कोई सूरत निकाली, क्योंकि शाह साहब तो ऑर्डर करते हैं, और उनका ऑर्डर तो उन शाह साहब का ऑर्डर लोहे का ऑर्डर, वो बिल्कुल वही कह दिया तो है, कह दिया खत्म बस। तो बाकी फिर ये शकील साहब ने करकरा के अपना कुछ सेटअप, ऐसी कुछ सूरत बनाई। तो अल्लाह का शुक्र है कि अब किताब आपके सामने है, और इसकी 30 नवंबर को आ गई थी। 1 दिसंबर को आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस थी 15वीं, और कॉन्फ्रेंस के चौथे रोज़ इस किताब की रुनमाई भी हुई। अल्लाह का शुक्र है। और देख लें ऐसे अल्लाह ने काम किया। तो मैं वहाँ भी और अब भी आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची और मोहम्मद अहमद शाह साहब का, उनकी टीम का, जितने अहबाब उनसे जुड़े हुए हैं, उन सब का शुक्रगुज़ार हूँ। उन्होंने इस किताब को शाये किया और मेरा वो ख्वाब पूरा किया जो मैं देख तो सकता था, सही बात है, ताबीर नहीं, ताबीर, बिल्कुल बिल्कुल वो चीज़ मुमकिन नहीं हो रही थी हाथ में, मतलब बिल्कुल देखा तो था कि किताब आने हैं, अब ये नहीं हो रहा था कि कैसे आएगी। बिल्कुल ये तो है, मगर बात वही है कि कहते बस रब जब है तो वो कहते हैं जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। फिर बिल्कुल है, तो फिर तो यही है, तो हकीकत ही जब उसने चाहा था तो फिर वो सब काम, लेकिन उसने आपके जहन में एक सिलसिला देखा ना कि उसने सोच आपकी सोच में डाल दिया ना, वो बिल्कुल वहीं से तो कहानी शुरू हुई, सोच में आया क्या। अच्छा, ये बात जब जहन में आई ना तो मैं यार ये सामने की चीज थी, ये मुझे क्यों नहीं नजर आई, मुझे क्यों नहीं पता चला पहले। भाई वहाँ उठना बैठना आना जाना सामने घूमते रहते हैं शाह साहब। बिल्कुल बिल्कुल, हमेशा मुझे बहुत उन्होंने प्यार दिया है, मोहब्बत दी है, बहुत रिस्पेक्ट दी है। तो मैं ये सोच में पड़ गया यार ये चीज़ मैं इधर उधर क्यों भटकता रहा, मुझे ये पहले क्यों नहीं ख्याल आया। लेकिन जो भी काम है जिस वक्त पे होना होता है वो असल में बस वही है होता है कि जो जब होना है वो तब होना है, बस उससे पहले ना हो सकता है, ना बाद में, ना पहले। तो बहरहाल ये देखें, ये तो कहानी थी, बड़ी खूबसूरत सी कहानी थी कि ये किताब जो पहुंची है, इसकी मैं किताब के पहला मरहला ये कि वो यहाँ तक पहुंच गई, वो ये सारी कहानी थी। चलें अब इसके बाद अब मेरे ख्याल में इब्तिदा करते हैं, कोई कलाम पहला हमद है या इसमें शुरू करते हैं, उसके बाद थोड़ा सा कलाम, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ज़रा सा उसके बाद कोई कहानी कुछ आगे कलाम की जानिब बढ़ते हैं। और एक बात मैं और बता दूँ, आप ये देखेंगे ये मेरे लिए कितना बड़ा एजाज़ है। बिल्कुल, आर्ट्स पाकिस्तान, बिल्कुल ये बहुत बड़ा एजाज़ है, यकीनन ये मेरे लिए सिर्फ किताब छपना नहीं है, ये एक ख्वाब पूरा होना नहीं है, ये एक बहुत बड़ा मेरे लिए एजाज़ है। इस पे आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान लिखा होना, आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान का लोगो लगना बहुत बड़ी बात है, हकीकत है। ये पता है, ये वाकई बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये एक तरह से यूँ समझ लें कि ये सरकारी तो ऑफिशियली किताब हो गई आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की। बिल्कुल, ये ऑफिशियली कि जो आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के अपने रिकॉर्ड में ये महफूज हो गई कि ये किताब आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने पब्लिश की है, ये उसके रिकॉर्ड में, अपने रिकॉर्ड में। ये बाहर से किताबें तो अलग आती है, मगर जो वो खुद तैयार करते हैं, जो उनके पास से जो चीज़ें बनती हैं वो उनके रिकॉर्ड में आ जाती है, वो सालों सदियों उनके रिकॉर्ड में रहती हैं। तो ये यकीनन आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान की ऑफिशियल बुक हो गई है। बिल्कुल, एक और बात ध्यान में आ गई है, कलाम तो मैं सुनाता ही रहूँगा। जिस दिन 30 नवंबर को ये किताब आई है, जब पता चल गया मुझे किताब, शकील भाई ने तस्वीर बना के भेजी, किताब आ गई है, मैं देख के ना आंखें तो नम हो ही गई। उस रात मुझे नींद ही नहीं आई, सारी रात मैं करवटें बदलता रहा और चाहा मैंने कि मैं सो जाऊं, लेकिन मुझे नींद नहीं आई, क्योंकि वो एक आपके अंदर से जो एक खुशी और कितने सारे जज्बात उसमें मिल गए कि कैसे कैसी मराहिल से मैं गुज़रा। और अल्लाह का शुक्र है कि आज ये किताब आ गई है। तो वो खुशी के मारे वो मुझे नींद नहीं आई और मैं सारी रात अल्लाह का शुक्रिया अदा करता रहा
کروٹ بدلتا، خیال آتا کہ میں کیا کر رہا تھا اور یہ اب دیکھ کہاں کا بھاگ رہا تھا، کس کس کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا تھا. کل کی بات تھی کہ میں کیا کیا کرتا پھر رہا تھا اس کتاب کے لیے، اور آج دیکھو یہ کتاب آ چکی ہے، میرے ہاتھوں میں آ چکی. بالکل. تو ہر وہ سانس کے ساتھ، ہر لمحے کے ساتھ میں اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اللہ میاں تو کتنا بڑا ہے، تو نے کس خوبصورتی سے مجھے اس سارے مسائل سے، ان سارے مسائل سے نکالا ہے، اور کتنے بڑے اعزاز سے نواز دیا. نہ صرف نکالا بلکہ کتنے بڑے اعزاز سے نواز دیا. دیکھیں مطلب ڈائریکٹ وہ نکالنے کے بعد مطلب وہ کہتے ہیں بندے کو اٹھا کے اگر پھینکا تو کہاں پھینکا. بالکل. کہ جہاں اس کا اور درجہ بڑھا دیا. بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. یہ کہنا نہیں، یہ انسان کی کہتے ہیں بس سوچ ہوتی ہے کہ اگر ہم سوچ لیں کہ بے شک جہاں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں آپ کا، ہم کہتے ہیں یار رب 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 دیکھے وہاں آپ کو پہلے انسان کو وہ چھوڑ دیتا ہے کہ تو کر جہاں تک کر سکتے، تیری پہنچ تو کر لے کا جو کرنا ہے. ایسا ہی. مگر جب میں کرنے پر آؤں گا تو پلک جھپکتے میں تیرے سارے کام میں کر دوں گا میں. اور انسان اپنی کوشش کرتا رہتا ہے کہ یار یہ کر لے، ادھر ہاتھ پھیلا ادھر ہاتھ پھیلا، مگر وہ کہ جس کے سامنے ہاتھ پھیلانا بھی نہیں پڑتا وہ خود سمجھ جاتا ہے کہ اس کو کیا چاہیے. صحیح بات ہے. بہت خوبصورت. جی بسم اللہ. تو نعت سے آغاز کرتے ہیں. جی بالکل بالکل. آپ جب بوریا بچھاتے ہیں، آپ جب بوریا بچھاتے ہیں آسماں دیکھنے کو آتے ہیں. آپ جب بوریا بچھاتے ہیں آسماں دیکھنے کو آتے ہیں، پھر وہ کچھ اور دیکھتا ہی نہیں، پھر وہ کچھ اور دیکھتا ہی نہیں، وہ جسے دیکھنا سکھاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ سبحان اللہ. پھر وہ کچھ اور دیکھتا ہی نہیں، وہ جسے دیکھنا سکھاتے ہیں. دیدہ و دل ہوں فرش راہ کیے، دیدہ و دل ہوں فرش راہ کیے، سن رہا ہوں کہ آپ آتے ہیں. کیا بات ہے. واہ. دیدہ و دل ہوں فرش راہ کیے، سن رہا ہوں کہ آپ آتے ہیں. ان کی قسمت پہ رشک آتا ہے، واہ. ان کی قسمت پہ رشک آتا ہے، وہ جنہیں آپ خود بلاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ بے شک بے شک. ان کی قسمت پہ رشک آتا ہے، وہ جنہیں آپ خود بلاتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہ جنہیں آپ خود بلاتے ہیں. دوستو دوست دشمنوں کے بھی، دوستو دوست دشمنوں کے بھی، آپ تو دل سے دل ملاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ واہ واہ. دوستو دوست دشمنوں کے بھی، آپ تو دل سے دل آپ تو دل سے دل ملاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ. اور شعر دیکھیے گا. یوں تو جاتے ہیں شہر علم میں لوگ، یوں تو جاتے ہیں شہر علم میں لوگ، کتنے ہوں گے جو در سے جاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. یوں تو جاتے ہیں شہر علم میں لوگ، کتنے ہوں گے جو در سے جاتے ہیں. سبحان اللہ. واہ. آپ ہیں نازش زمان و مکان، آپ ہیں نازش زمان و مکان، یہ زمان و مکان بتاتے ہیں. واہ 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 واہ. آپ ہیں نازش زمان و مکان، یہ زمان و مکان بتاتے ہیں. سبحان اللہ. آپ جب بوریا بچھاتے ہیں آسمان دیکھنے کو آتے ہیں. سبحان اللہ. واہ واہ. سبحان اللہ. بہت خوبصورت. واہ واہ. کیا خوبصورت ہے. بہت شکریہ جناب. اس کا آغاز ہم نے نعت سے کر دیا. بالکل بالکل. کچھ اور باتیں بتاتا چلوں میں آپ. ضرور ضرور. اس کتاب کا یہ جو ٹائٹل بنا ہے، بڑا خوبصورت ٹائٹل بنا ہے. ویسے یہ بھی چند دن میں بنا ہے. یہ میرے ایک دوست ہیں عزیز اللہ غالب، عزیز اللہ غالب، یہ سوات میں ہوتے ہیں. اچھا. تو ان سے میں نے گزارش کی اور بہت محبت کرتے ہیں، تو انہوں نے پھر یہ ٹائٹل بنا کے دیا. اور یہ کیسا بنا ہے، بڑا خوبصورت ہے. مطلب سوبر سا بھی اور بڑا اس میں بڑی گہرائی بھی اس میں. بالکل بہت خوبصورت ہے. یہ ٹائٹل ہے جناب عزیز اللہ غالب بھائی نے بنایا ہے. اور یہ جو بیک ٹائٹل پہ پینٹنگ لگی ہوئی ہے، تصویر لگی ہوئی ہے، یہ میرے پنجاب کے ایک دوست ہیں آرٹسٹ افتخار افی. اچھا. افتخار افی صاحب ان کا بنا ہوا ہے. یہ لاہور میں جو ہے. نہیں وہ اور ہیں. اچھا وہ اور ہیں. وہ تو اداکار بھی ہیں نا. یہ صرف آرٹسٹ ہیں، مطلب یہ مصور پینٹنگ کرتے ہیں، چیزیں بناتے ہیں. تو یہ ان کی بنی ہوئی ہے. واہ واہ. اور اس کا جو دیباچہ کتاب کا لکھا ہے، دیباچے سے بھی پہلے ایک بات آپ کو بتا دوں، کیونکہ آپ نے کتاب ابھی دیکھی نہیں ہے. آپ دیکھیں انتصاب میں اس کا انتصاب ساگر صدیقی کے نام ہے. یہ بھی ایک کیا وجہ اس کی وجہ میں ایک چھوٹا سا واقعہ بتا دیتا ہوں.
میرے پاس چونکہ شروع سے لے کے اب تک پیسوں کے مسائل ہیں اور پتہ نہیں، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ آگے بھی رہیں گے. اللہ بہتر کرے گا، اللہ تعالیٰ کا جو کرنے پر آتا پتہ نہیں چلتا. بالکل بالکل انشاءاللہ کرے گا ضرور کرے گا انشاءاللہ. تو میں کتابیں خرید نہیں سکتا تھا. میں نے زیادہ تر کتابیں دوسرے احباب سے، دوستوں سے مانگ کے پڑھی ہیں، اور کتاب پڑھ کے میں واپس کر دیتا تھا. تو ابتدائی زمانے میں جب میں اس طرف آ رہا تھا، سیکھ رہا تھا چیزیں، عروض سیکھ رہا تھا، ابتدائی زمانے میں ہی مجھے ایک کتاب ملی ساگر صدیقی کی. میں نے جب وہ کتاب پڑھی تو مجھے بہت پسند آئی شاعری، ان کے مصرے، ان کے اشعار، اور جس طرح انہوں نے ان کو باندھا ہے، ہر چیز مجھے بہت اچھی لگی. تو وہ پتہ نہیں ایک ان سے ایک محبت سی ہو گئی، ایک عشق سا ہو گیا. تو پھر ایسا ہوا کہ وہ اتنا بڑھتا گیا یہ سلسلہ کہ جب کبھی ہوتا ہے نا کسی بھی آرٹسٹ کے ساتھ، کسی بھی شاعر کے ساتھ، کہ وہ لکھ رہا ہے پھر بیچ میں ایک گیپ آ جاتا ہے. تو میرے ساتھ جب ایسا ہوتا تھا تو میں اس دوران پھر ساگر کو اٹھا کے پڑھ لیتا تھا. اچھا. اور سلسلہ پھر بحال ہو جاتا تھا. کیا بات ہے. اچھا اس کے ساتھ جڑت کی ایک اور وجہ بھی بنی کہ ایک رات مجھے خواب آیا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میں لاہور کی کسی گلی میں جا رہا ہوں. اچھا. تو ایسے ہی جا رہا ہوں، مجھے نہیں معلوم یہ کون سی گلی ہے اور میں یہاں کیوں جا رہا ہوں. ایسے ہی چلا جا رہا ہوں. ایک دروازہ آتا ہے، بیٹھک ہوتی ہے نا، تو پتہ نہیں کیوں میں وہ جا کے اس دروازے کو کھٹکھٹا دیتا ہوں اور دروازہ کھلتا ہے. آگے ایک بیڈ پڑا ہوا ہے، اس کے سرہانے کی طرف ساگر صدیقی ایک بکل مار کے چادر کی، ہرے رنگ کی شاید تھی کوئی چادر، اس کی بکل مار کے بیٹھے ہوئے ہیں. گھڑی جیسے ٹانگوں کے اوپر بھی پاؤں تھوڑے باہر وہ بیٹھتے ہیں، تو ویسے بیٹھے ہوں. اور ان کے پائنتی میں 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور 3-4 لوگ نیچے فرش پہ بیٹھے ہوئے ہیں. جیسے ہی دروازہ کھلا میری نظر پڑی اور میں نے کہا یہ تو ساگر صدیقی. تو میں فوراً اندر گیا، جا کے ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھ دیے. تو انہوں نے وہ اس اپنی چادر سے ہاتھ نکال کے مجھے ایسے کاندھے پہ تھپکی دی. تو وہاں میرا خواب ختم ہو جاتا ہے. تو یہ بھی بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، میں نے یہ کبھی سنایا نہیں خواب کسی کو اس طرح، چند دوستوں کو معلوم ہے. تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ میں کہہ سکتا ہوں کہ مجھے ساگر صدیقی کی تھپکی ہے، اس لیے بھی میرا یہ دل تھا، ایک ذہن، یہ بھی اللہ ہی تو پھر میں نے سوچا کہ اس بات ہے کہ مطلب حالانکہ ایک طویل عرصے سے آپ سے پہلے سے جب سے دعا سلام آپ آئے کئی بار، مگر یہ ذکر تو آج جو سن رہے ہیں آپ نے کبھی ذکر کیا ہے، اس بہت کم لوگ جانتے ہیں، آج پہلی بار آپ نے بتایا. جی بالکل. اور اس کا جو دیباچہ لکھا ہے یہ اکرم کنجاہی صاحب ہیں، بہت بڑے نقاد. اچھا اکرم کنجاہی صاحب نا نہیں یہ بینکار ہیں. ہاں بینکار ہیں، سینئر بینکار مطلب پہلے شاید کہیں، مگر وہ نائٹ میں آ چکے ہیں. شاعر ہیں اکرم کنجاہی صاحب. جی نقاد ہیں، بہت ساری کتابیں ان کی آ چکی ہیں. ماشاء اللہ. جی بالکل. بہت ملنسار اور بہت محبت کرنے والے، بہت اچھی عادت کی، بہت اچھی. ان کا لکھا ہوا ہے کتاب کا دیباچہ. یہ بھی ایک میرے لیے اعزاز کی بات ہے. 20 صفحات کا بالکل انہوں نے کھلے دل سے. اور کیا لکھا ہے تھوڑا سا آپ تو پڑھ ہی چکے ہو دیباچہ، انہوں نے کیا مطلب اس کا کیا خلاصہ کیا لکھا ہے انہوں نے؟ بس وہ یوں کہہ لیں کہ یہ جیسے 176 صفحات کی کتاب ہے، تو 176 صفحات کی کتاب کو انہوں نے 20 صفحات میں وہ سمیٹ دیا ہے. وہ جب آپ پڑھیں گے تو یہ کیونکہ یہ بتانے کے بات نہیں ہے، یہ تو پڑھنے کی چیز ہے. تو آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے کیسے اس کو کتاب پہ لکھنے کا حق ادا کیا. لکھنا بھائی وہ لفظوں کو لکھنا اور بولنا دونوں طرح سے. اکرم کنجاہی صاحب کی آواز ایسی زبردست آواز ہے، بالکل وہ ڈیبیٹر رہے ہیں نا بھائی. وہ یہاں آئے تھے میرے پاس بیٹھے، بڑا زبردست پروگرام کیا تھا ہمارا. 2 سے 3 گھنٹے کا ہمارا پروگرام چلا تھا ماشاء اللہ، بڑا زبردست، بہت خوبصورت. آپ اگر کال کرنا چاہیں، ہمارے پروگرام میں شامل ہونا چاہیں تو 11111 پر آپ کال کر سکیں. اگر آپ کال کرنا چاہیں تو کوئی بات آپ کرنا چاہتے ہیں اگر، تو شبیر نازش سے بات آپ کر سکیں گے. 11111
100 पर, और अगर मोबाइल से आप डायल करेंगे तो 021 पहले मिलाएंगे, उसके बाद 111 अगर आप लैंडलाइन से मिलाएंगे तो फिर आपको 021 नहीं मिलाना, फिर आपको डायरेक्ट जो है वो 111 मिलाना। आउट ऑफ कंट्री से कॉल करेंगे तो 00922 आप मिलाएंगे, उसके बाद 111 मिलाएंगे तो हमारे प्रोग्राम में आप शामिल हो सकेंगे। और अगर उसके अलावा आप कॉल नहीं मिलाना चाहते तो आप फेसबुक पर लाइव हमारे प्रोग्राम की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप फेसबुक पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आप फेसबुक यूज़र हैं, सोशल मीडिया यूज़ करते हैं तो आप बिल्कुल फेसबुक पर आ सकते हैं, और फेसबुक पर मेरा पेज मौजूद है, मेरा ऑफिशियल पेज मौजूद है, अजमल खान शोबी एंकर पर्सन। आप इसको सर्च कर लें, या फिर आप facebook.com/अजमल शोबी ऑफिशियल लिखेंगे तो मेरा पेज आपके सामने आ जाएगा, उसको लाइक और फॉलो करें। वहाँ पर हमारे प्रोग्राम की वीडियो मौजूद है, जो लाइव वीडियो इस वक्त है वहाँ पर, और आप ये किरण प्रोग्राम में शमूलियत के लिए आप बिल्कुल वहाँ पर आएँ, अपने लाइव कमेंट्स दें और साथ साथ गुफ्तगू में शामिल रहें हमारे, और हम आपको खुश आमदीद कहते हैं जी। अब इसके बाद अब थोड़ा सा कलाम की तरफ आते हैं। माशाल्लाह हमारे लोग ये मुंतज़िर होंगे, और फिर ये यकीन प्रोग्राम बाद में भी लोग देखेंगे तो ये सिलसिला बड़ा चलेगा। बिल्कुल, मैं एक गज़ल पेश करता हूँ। उसी पे आंख ठहर दिए कि फिर आंख आ गई है। सर आपने पता नहीं आंखों को बस कहते दबोच रखा है, आंखों को दबोच रखा है या आंखों ने मुझे दबोच रखा है। कोई ना कोई मसला तो है ही। ये कहीं जो अगर देखा जाएगा कभी जब फुर्सत मिलेंगे कि बैठेंगे कभी, तो ये कहानी कहीं वैसे कहीं बहुत पीछे से निकलेगी। जब इसकी गहराई में कभी जाएंगे ना, थोड़ा टाइम निकलेगा तो ये बहुत दूर से ही कहानी आएगी, बड़ी दूर से निकलेगी इसकी दास्तान, ये बता दूं मैं आपको बात, क्योंकि ये इंसान के कहते ये तमाम चीज़ें इंसान के अंदर होती हैं जो कहीं ना कहीं वो कभी एक वक्त आने पर वो बाहर निकलती हैं, कहीं ना कहीं वो नक्श होती हैं, कहीं किसी जगह वो फंस जाती हैं वो, ऐसा ही। तो ये कहीं ना कहीं निकलेगी कहानी, कभी होगा तो कभी निकलेगी जी। बिस्मिल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल, ये किसी वक्त फिर आपके पास आएंगे, प्रोग्राम करेंगे तो फिर इसको डिस्कस कीजिए, फिर करेंगे जी। तो उसी पे आंख ठहरती है, प्यारा लगता है, उसी पे आंख ठहरती है, प्यारा लगता है, हमें जो देख ले हंस के हमारा लगता है। हाय क्या बात है, हमें जो देख ले हंस के हमारा लगता है, क्या बात है सर, लव यू सर, क्या बात है सर, बहुत खूबसूरत, वाह बहुत अच्छे। उसी पे आंख ठहरती है, प्यारा लगता है, हमें जो देख ले हंस के हमारा लगता है, उसी की बात सुने और उसी की बात करे, उसी की बात सुने और उसी की बात करे, हमारे दिल पे उसी का इजारा लगता है। बात है सर, वाह वाह, बहुत शुक्रिया। उसी की बात सुने और उसी की बात करे, हमारे दिल पे उसी का इजारा लगता है। वाह जी वाह। फटा लिबास ना देख, उसकी बात गौर से सुन, वाह। फटा लिबास ना देख, उसकी बात गौर से सुन, उसकी बात गौर से सुन, मुझे वो शख्स मोहब्बत में हारा लगता है। हाय मुझे वो शख्स मोहब्बत में हारा लगता है। वाह वाह, बहुत क्या बात है सर, क्या बात है। फटा लिबास ना देख, उसकी बात गौर से सुन, मुझे वो शख्स मोहब्बत में हारा लगता है। अदब में ओहदे नहीं, काम बोलता है मियां, अदब में ओहदे नहीं, काम बोलता है मियां, वो एक शख्स अकेले इदारा लगता है। क्या बात है सर, वाह वाह वाह, बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत। अदब में ओहदे नहीं, काम बोलता है मियां, वो एक शख्स अकेले इदारा लगता है। वाह। और ये शेर देखिएगा, जो शख्स डूब रहा हो शिकस्त जात के बीच, जो शख्स डूब रहा हो शिकस्त जात के बीच, भंवर भी दूर से उसको किनारा लगता है। क्या बात है सर, वाह वाह, भंवर भी दूर से उसको किनारा लगता है। वाह वाह, क्या बात है सर, वाह। जो शख्स डूब रहा हो शिकस्त जात के बीच, भंवर भी दूर से उसको किनारा लगता है। और ये शेर गोई है, ये पार्ट टाइम जॉब नहीं है। क्या ये बड़ी जबरदस्त बात की आपने, बहुत शुक्रिया, वाह सर, वाह वाह वाह। ये शेर गोई है, ये पार्ट टाइम जॉब नहीं, और इसमें आदमी सारे का सारा लगता है। क्या बात है सर, वाह वाह, बहुत अच्छे, वाह वाह। ये शेर गोई है, पार्ट टाइम जॉब नहीं, क्या बात है सर, वाह, क्या खूबसूरत बात की, वाह। लोग ऐसे ही कहते हैं, लोग ऐसे समझते हैं शायद
اور پھر ایسا ہی سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں اور پھر امیدیں رکھتے ہیں اور خواہشیں رکھتے ہیں کہ ہمیں بڑے بڑے وہ ہو جائیں, بڑے بڑے مشاعرے مل جائیں, یہی تو وجہ ہے, سوچ کا فرق ہے نا, سوچ کا فرق ہے, سوچ کا فرق ہے. اور ایسے لوگوں کے لیے یہی تو کہا ہے کیا سر بابا, یہ شعر گوئی ہے, یہ پارٹ ٹائم جاب نہیں, اس میں تو آپ کو ساری زندگی ایک ایک سانس لگانا پڑتا ہے, اپنا کوئی وقت نہیں ہے اس میں, نہ دن کا نہ رات کا, کچھ پتہ نہیں ہوتا اس میں. یہ نہیں کہ بہت ساری خواہشوں کو تجنا پڑتا ہے, بہت کچھ چھوڑنا پڑتا ہے. یہ بھی ایک فقیری ہے. ہاں فقیر, بے شک فقیری کہ یہ وہ ایک حصہ ہی ہے, اسی کا حصہ ہے, اسی کا حصہ ہے. یہ بھی آگے آئے گا, انسان دنیا سے بالکل الگ تھلگ ہو جاتا ہے, آگے آئے گا ایسا شعر بھی. یہ شعر گوئی ہے, یہ پارٹ ٹائم جاب نہیں, اور اس میں آدمی سارے کا سارا لگتا ہے. بات ہے سر, واہ واہ. اور مقطع دیکھیے گا, میں گہری نیند سے بیدار ہو گیا نازش, میں گہری نیند سے بیدار ہو گیا نازش, کسی نے خواب میں مجھ کو پکارا لگتا ہے. کیا بات ہے سر بابا. میں گہری نیند سے بیدار ہو گیا نازش, کسی نے خواب میں مجھ کو پکارا لگتا ہے. اسی پہ آنکھ ٹھہرتی ہے, پیارا لگتا ہے, ہمیں جو دیکھ لے ہنس کے ہمارا. کیا بات ہے سر بابا, بہت زبردست, بہت زبردست بابا, کیا بات ہے. 111 پر ہم آپ سے بات کریں گے, اور اگر آپ کال کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. دیکھتے ہیں کون ہے اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ سر میں آفاق احمد کوسا بات کر رہا ہوں. جی آفاق احمد. سر مبشر ناوش کا جو شعر ہے ماشاءاللہ زبردست سنا رہے ہیں, اور ہمارا دل بہت خوش ہو رہا ہے. اور آپ کا شبی صاحب پروگرام بھی ماشاءاللہ زبردست ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور سر کی جو ہے یہ کتاب سر ہمیں لینا ہے, اور یہ کتاب کہاں ملے گا, اور ایڈریس یہاں پر بتانا ہوگا یا کسی اور طریقے پر, یا آپ بتائیں گے؟ نہیں بالکل میں بتا دیں گے کہاں بھی. بالکل یہ کتاب آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی نے شائع کی ہے, اور وہیں سے دستیاب ہے. مشتاق یوسفی بک کارنر ہے, وہاں لائبریری بنائی ہوئی ہے بک کارنر. آپ جائیں گے آرٹس کونسل تو وہاں آپ کو کسی سے بھی پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتا دیں گے. یہ بالکل سر, ہم کشمیر سے سر بات کر رہے ہیں, تو ہمیں بولا کہ سر سے جو ہے یہ ایڈریس وغیرہ کچھ میں آپ کو بتاؤں. اچھا آپ یقین آپ کی لائن ڈراپ ہوگی شاید بیلنس صاحب کا, تو میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ میری آواز سن رہے ہیں تو آپ یہ کہ آن لائن آپ نیٹ پہ جائیں گے, آرٹس کونسل پاکستان .com آپ لکھیں گے تو وہاں آرٹس کونسل پاکستان کراچی آپ لکھیں گے تو آ جائے گی, ویب سائٹ آ جائے گی. ویب سائٹ پہ وہاں پر جو ہے وہ آپ اس کو دیکھیں گے, وہاں پر آپ کو تمام اس کے ای میل, فون نمبر تمام آپ کو مل جائیں گے, اور وہاں سے آپ رابطہ کر کے آپ اپنی کتاب جو ہے وہ آن لائن منگا سکیں گے آرٹس کونسل پاکستان سے. آپ انٹرنیٹ پہ بیٹھیں گے, گوگل پہ جائیں گے, وہاں پر آپ لکھیں گے آرٹس کونسل پاکستان .com لکھیں گے تو وہاں پر وہ آ جائے گا. بالکل ایڈریس اس کی ویب سائٹ کھل جائے گی, اس کا ایڈریس آ جائے گا کراچی کا, نیچے فون نمبرز آ جائیں گے, ای میل آ جائے گا, وہاں آپ ای میل کریں اور کال کریں اور رابطہ کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو کتاب مل جائے گی بالکل آسانی سے. یہ بالکل آن لائن ہے کہ لازمیت ہے, آرٹس کونسل پاکستان کی اپنی ویب سائٹ ہے, آپ وہاں سے رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے تو بالکل. اور آئی ایم سوری آپ کی لائن ڈراپ ہو گئی, اب کیا کر سکتے ہیں, ہو سکتا ہے بیلنس کا مسئلہ ہوگا, موبائل سے آپ کر رہے ہوں گے, چیک کرتے ہیں. اور کال کے بعد السلام علیکم. السلام علیکم اجمل بھائی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں سر؟ وعلیکم السلام, میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ ٹھیک ہیں؟ طبیعت کیسی ہے سر آپ کی؟ اللہ کا شکر, آپ کی دعا چاہیے. بالکل ٹھیک ہوں. یہ ماشاء اللہ مہمان آپ بہت اچھے اچھے بلاتے ہیں, بہت شکریہ. اور آج بھی آپ نے جن صاحب کو بلایا یہ بھی بہت مانے ہوئے کوئی شاعر ہیں جی, یا کسی کالج میں پروفیسر ہیں, ذرا ان کے بارے میں کچھ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ذرا اپنے بارے میں کچھ بتائیں سر آپ کچھ. شبیر آپ بتا دیں, میرے بارے میں خود ہی بتائیں گے. اپنے بارے میں کیا بتاؤں بھائی, میں کچھ بھی نہیں ہوں, میں کیا بتاؤں. یہ کہتے ہیں یہ ان کے لیے تو میں کہوں گا کہ اپنے آپ. ہیلو جی, ہیلو جی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ماشاءاللہ پروفیسر نہیں ہے, مگر آپ یوں سمجھ لیں ایک شاعر جو ہوتا ہے نا, اچھا شاعر جو ہوتا ہے وہ کسی پروفیسر سے کم نہیں ہوتا. وہ یہ ماشاءاللہ ویسے بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں یہ, اور اس کے علاوہ یہ شاعر ہیں ماشاءاللہ, بہت اچھے شاعر ہیں, اور ان کی پہلے کتاب آ چکی ہے آنکھ میں ٹھہرے ہوئے لوگ, اور ابھی ان کی دوسری کتاب آئی ہے ہم تیری آنکھ سے ہجرت نہیں کرنے والے. اچھا, ان کا سر ان کا نیچر اور جاب بھی یہی ہے, بکس اور
शेर व शायरी और जी जी उनका नेचर ऑफ जॉब। जी नहीं, नेचर ऑफ जॉब तो ये नहीं है, नेचर ऑफ जॉब नहीं, ये तो इनका एक अलग से कहने कि इंसान ये शायर जो होता है ये जॉब नहीं होती, ये उसका अपना एक अंदर का एक कहते हैं कि बस उसकी तो है सर, बिल्कुल ठीक है, ये बेसिकली ये जर्नलिस्ट चाहिए, बेसिकली जर्नलिस्ट चाहिए सर, हर एक पे नहीं होती, मतलब ये मेरा कहने का मैं ये कह रहा हूँ कि ये बेसिकली नेचर ऑफ जॉब इनकी जो है वो जर्नलिस्ट चाहिए, ठीक है। अच्छा, जर्नलिस्ट, सहाफ़ी है ये, ठीक है, सहाफ़ी है सर। जी सहाफ़ी है सर। ये मैं आपसे ये गुफ्तगू करूँगा आपको, मान लो सर ये जो सहाफ़त है आजकल ये बड़ी खतरनाक नहीं है कोई? नहीं, इस वक्त मेरा मौजूद सहाफ़त नहीं है, मेरा इस वक्त मौजूद सहाफ़त नहीं है, मैं इस पे इसलिए मैं इस पे बात अभी नहीं करना चाहूँगा क्योंकि इस वक्त मेरा मौजूद सहाफ़त नहीं है। आवाज़ आ रही है आपको? मैं इस वक्त बता दूं कि मेरा मौजू इस वक्त सहाफ़त नहीं है, इसलिए मैं सहाफ़त पे बात नहीं करना चाहूँगा कि सहाफ़त अच्छी है या बुरी है। मैं इस पर क्योंकि मेरा इस वक्त मौजू जो है वो मेरे मेहमान हैं और मैं अपने मेहमान से बात करना चाह रहा हूँ। आप अगर मेहमान से बात करना चाहें तो मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आते हैं एक और कॉलर के पास। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी आपका नाम? साकिब हुसैन जी। आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है मुझे ना। अब सही आ रही है सर? जी अब सही आई, अब आई जी। अब दोबारा नाम बताएं मेरा। साकिब। हेलो जी जी। सर ये जो आज आपके साथ सर, तो आज आपका शो फर्स्ट है, आपकी आवाज़ फिर कहीं दूर चली गई, दूर कहीं पहाड़ों में। नहीं, मैं कराची में सर। जी कराची में। आप कराची में, आवाज़ तो आपकी कश्मीर से आ रही है ना। नहीं सर, हम तो कराची में। तो ज़रा ज़ोर से बोलना, ये थोड़ा सा इधर उधर हो जाए, सिग्नल का मसला है, अगर बात करनी है तो थोड़ा सा। जी सर। जी। ये जो आपके साथ जो आपने बताया जर्नलिस्ट से या शेर व शायरी, सर इनको आप कहें एक अच्छा शेर तो कर दें सर। आप इनसे खुद बात कर लें, बैठे हो हमारे साथ, बैठे, आप खुद बात करें इनसे। जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत, आप सुनाइए। अल्लाह का करम है सर। आपकी तो सर काफ़ी अच्छी तारीफ है, मैं कभी सर आपके ऊपर कोई सुना है, लेकिन सर कुछ शेर का कुछ आप सुना दे तो सर थोड़ा अच्छा हो रहेगा। आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है, मैं समझ नहीं। कह रहे हैं कोई शेर सुना दे। अभी इन्होंने एक बड़ी खूबसूरत गज़ल सुनाई थी जो यूँ समझ लें कि प्यार करने वालों को दिल पे लगी होगी जाके, तो अभी ये और सुना देंगे आपको। अच्छा सर, मैं आपसे ये सर रिक्वेस्ट करना चाह रहा था सर, जिस टाइम सर हमारी लाइन डिस्कनेक्ट हो जाए तो सर आप हमारा नाम देके से सर एक अच्छा शेर बोल दें। ज़रूर ज़रूर इंशाअल्लाह। ठीक है, आपका नाम साकिब है? जी सर साकिब। ठीक है, ओके थैंक यू। कुछ लोग सर नाराज हैं तो सर तो ये बात हुई ना, जब तो लोगों की नाराज़गी के लिए हल निकाल रहे हैं। चले कोई अच्छा सा रोमांटिक सा शेर जो है वो आप साकिब साहब की तरफ से एक शेर जो है वो ज़रा सुना देंगे। सही। तो ये शेर जो मैं पेश कर रहा हूँ ये साकिब भाई की तरफ से है कि तेरे होंठों से जब अदा हुआ मैं, तेरे होंठों से जब अदा हुआ मैं, क्या कहूँ सरखुशी से क्या हुआ मैं। क्या बात है। चल रही थी तो सब मुसाफिर थे, चल रही थी तो सब मुसाफिर थे, नाव डूबी तो नाखुदा हुआ मैं। क्या बात है सर, वाह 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 वाह। चल रही थी तो सब मुसाफिर थे, नाव डूबी तो नाखुदा हुआ मैं। और ये बिलखुसूस साकिब भाई जो किसी नाराज साहब से या जो भी हैं उनसे कहना चाह रहे हैं ये बिलखुसूस उस तनाजुर में कि जितना चाहे गुरेज कर मुझसे, जितना चाहे गुरेज कर मुझसे, तेरे माथे पे हूँ लिखा हुआ मैं। क्या बात है, वाह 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 सर वाह, क्या बात। बहुत शुक्रिया साकिब भाई, बहुत जबरदस्त जी, जबरदस्त, बहुत अच्छे। साकिब साहब देखिए क्या जबरदस्त शेर उन्होंने कहा, डायरेक्ट माथे पे लगा जाके, ये डायरेक्ट माथे पे लगा ही जाके। तो बिल्कुल जी। और वक्त जो है वो आपको पता है कि 2 बजकर तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं, 20 मिनट हो चुके हैं। कुछ मैसेजेस हम कम शामिल करते हैं। नट खट सा लड़का, सलाम वालेकुम सलाम जी सर, हाउ आर यू, फाइन ठीक ठाक अल्लाह शुक्र। अली साइम शाह कहते हैं वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया अली साइम। और नट खट सा लड़का जी कहते हैं इट्स ओके सर, थैंक यू जी। शफ़ी उल्ला मेमन साहब, शोभी भाई कैसे हो, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआ चाहिए शफ़ी भाई, आप ठीक है खैरियत से, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। और उसके बाद ज़रीन सतारा करने वाला कहते सलाम वालेकुम सलाम जी। फिर उसके बाद बाकर जोजी कहते हैं जनाब सलाम वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया।
اس کے بعد پھر ذیشان جناب علی پاک کالونی سے کہتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام ذیشان, تھینک یو ویری مچ, آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ, آپ سب یقین ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور یہ پروگرام میں آپ کو بتاتے چلوں یہ پروگرام آج ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے, سن تو بہت سارے لوگ ہمیں رہے ہوتے ہیں, لازمی ایک ویڈیو کا سلسلہ تو ایک الگ ہے, بڑے مخصوص لوگ ہوتے ہیں جو اس پہ آتے ہیں, ہر آدمی نہیں ہوتا, زیادہ تر لوگ ریڈیو ہے کیونکہ ہمارا پروگرام بیسکلی ریڈیو پر ہوتا ہے, ٹی وی پر نہیں ہوتا, یا اس پہ سوشل میڈیا کے پروگرام نہیں کرتے. میرا پروگرام فیس بک پر نہیں ہوتا, فیس بک پر تو ہم ایک اٹیچمنٹ ساتھ لگا لیتے ہیں. جی جی, بیسکلی تو ہمارا پروگرام ریڈیو پر ہے. تو تمام لوگ اگر آپ بعد میں اس پروگرام کو دیکھنا چاہیں تو آپ میرے یوٹیوب چینل پر کل آپ کو شام کو یہ پروگرام آپ کو میرے یوٹیوب چینل پر ایڈیٹنگ کے ساتھ آپ کو نام کے ساتھ تمام ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو مل جائے گا. تو آپ آرام سے سکون سے جس وقت چاہے دیکھیں گے. اور میرا یوٹیوب چینل ہے MAKS میکس HD میکس HD TV. آپ یوٹیوب پہ جائیں گے اور سرچ کریں گے تو یہ میرا چینل سامنے آ جائے گا. اس کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو کلک کر لیں اور اس کے بعد پھر یقیناً ویڈیو دیکھیں. سارے پروگرام گزشتہ پروگرام کل ہمارے ساتھ ہمارے فلم سٹار ٹی وی ایکٹر ہمارے ساتھ موجود تھے جن کا ڈرامہ ابھی شروع ہوا ہے, کل سے شروع ہوا ہے. وہ 7 بجے سے ایئر وائڈ ڈیجیٹل پر, اور وہ ہے مقدر کا ستارہ, 7 بجے سے 8 بجے تک آتا ہے. کل بھی آیا, آج بھی آیا, تو روزانہ آئے گا وہ, پورے ہفتے میں 6 دن میں 7 دن آئے گا وہ. تو وہ ہمارے ساتھ تھے. پھر اس کے علاوہ دوسرے تمام پروگرام میرے ہفتے کا دن کا پروگرام بھی. تو ابھی سارے پروگرام جو میرے وہ آپ میرے یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں اینی ٹائم, جس وقت آپ چاہے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ پروگرام بھی آپ کو کل مل جائے گا, آرام سے دیکھیں گے, سکون سے دیکھیے گا. مگر ابھی اب اگر سن رہے ہیں تو آپ اس پروگرام کو دیکھنا چاہتے ہیں تو فیس بک پر آپ لائیو ویڈیو ہمارے پروگرام کی دیکھ سکتے ہیں. اور اب اس کے بعد ہم ایک بار پھر آ جاتے ہیں اپنے پیارے سے مہمان اور دوست شبیر نادش سے. جی شبیر, اب اس کے بعد کیا سنا؟ اچھا شبیر یہ بتائیں مجھے کہ آپ کا رجحان میں نے دیکھا ہمیشہ سے زیادہ تر آپ کا رجحان جو وہ غزل کی طرف زیادہ رہا ہے. جی غزل کی طرف. تو مطلب کیا اس کی کیا وجوہات ہے؟ نظم کی طرف کیا نظم میں کوئی خاص مطلب رجحان ایک ہوتا ہے کہ یا انسان کبھی کچھ لوگ ایسے جنہوں نے نظم بہت زیادہ کہی ہے, غزل بہت تھوڑی تھوڑی کہی ہے, نمک کہتے ہیں آٹے میں نمک کی طرح. جی تو آپ ماشاءاللہ آپ کا رجحان غزل کی زیادہ ہے, تو کیا اس کی کیا وجہ ہے؟ مطلب اصل میں یہ آپ کا مزاج ہی ہوتا ہے. مزاج تو ظاہر جو بائی نیچر ہے وہی ہے. بعض اوقات آپ کا مزاج ایسا ہوتا ہے کہ آپ غزل بھی کہتے ہیں, نظم بھی کہتے ہیں. بعض اوقات بعض لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو غزل زیادہ محبوب ہوتی ہے, بعض لوگوں کو نظم زیادہ ہوتی ہے, بعض دونوں کر رہے ہوتے ہیں. تو میں دونوں نظم بھی کہتا ہوں, غزل بھی کہتا ہوں, لیکن غزل جو ہے وہ میرے دل کے بہت قریب ہے. وہ اس لیے میرا جو جھکاؤ ہے یا وہ رجحان زیادہ وہ غزل کی طرف ہی ہے. نظم بھی مجھے پسند ہے, نظم بھی کہتا ہوں. میں تو کوشش کرتا ہوں غزل کہنے کی بھی اور نظم کہنے کی بھی. آپ جیسے لوگ پڑھ کے بتاتے ہیں کہ بھئی یہ کچھ ہو گیا یا ایسے جھکی مارا ہے. نہیں ماشاء اللہ بھائی, پہلی بھی کتاب آپ کی آئی ماشاء اللہ, اس میں بہت کچھ آپ نے کہا اور بڑی خوبصورت تھی. میں تو دیکھیں اب اس بات سے اندازہ لگا کہ میں نام تک پہ کتنا غور کیا میں نے کرتا ہوں. تو میں تو جب سے بتا رہا ہوں, میں نے تو اس لیے میں نے پہلا سوال ہی آپ سے اسی لیے وہی کیا کہ میرے ذہن سے نکلنے لگے گئی کہ بات چیت گفتگو میں کہ سوال ہی جو ابتدا ہے, کیونکہ کتاب کھلنے سے پہلے تو نام ہی ہوتا ہے نا, تو میں نے پہلے نام ہی کا ذکر کر لو, اس کے بعد کتاب کھولیں گے. پھر آپ نے یہ بات کی ہے تو چلو میں یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہاں ہم نے کیا لکھا ہے. سر محبت آپ کی محبت ہے یہ, تو یہ چیز ہم بھی تو جانتے ہیں نا. ارے محبت آپ کی محبت ہے. بہت شکریہ. اب آپ کیا سنا رہے ہیں؟ آپ میں غزل پیش کرتا ہوں. جی آپ کہیں گے تو پھر میں نظم بھی سنا دوں گا. بالکل بالکل. جی کہ سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے. سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے. سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے, ہم ایسے لوگ مقرر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر, بہت شکریہ. سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے, ہم ایسے لوگ مقرر نہیں ملا کرتے. اب یہاں پر دیکھیں لوگ مقرر کو کہاں کس جگہ استعمال کر رہے ہیں, لوگ کیا سوچیں گے, اور آپ نے کہاں استعمال کیا مقرر کو؟ دیکھ لیجیے. مقرر کا مطلب دوبارہ, اگین. جی مطلب وہی بات ہے جیسے کہتے ہیں مقرر مطلب کہ دوبارہ پھر ارشاد ہو. جی کیا بات ہے, واہ واہ, کیا بات ہے, کیا استعمال کیا آپ نے. بہت شکریہ. جی بسم اللہ. سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے. واہ. ہم ایسے لوگ مقرر نہیں ملا کرتے. یہ شعر گوئی ہے کار پیمبری کی طرح,
یہ شعر گوئی ہے کارے پیمبری کی طرح، خریدنے سے یہ جوہر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، واہ واہ. خریدنے سے یہ جوہر نہیں ملا کرتے، واہ واہ، بہت یہ شعر گوئی ہے کارے پیمبری کی طرح، خریدنے سے یہ جوہر نہیں ملا کرتے. واہ واہ. سخن کے منصب تعظیم پر ہیں فائز آپ، سخن کے منصب تعظیم پر ہیں فائز آپ، ہر آنے والے سے اٹھ کر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، واہ واہ. ہر آنے والے سے اٹھ کر نہیں ملا کرتے. سخن کے منصب تعظیم پر ہیں فائز آپ، بہت اچھی بات. ہر آنے والے سے اٹھ کر نہیں ملا کرتے. اور شبی بھائی یہ شعر دیکھیے گا، یہ عشق امتحان لیتا ہے دھیان میں رکھنا. یہ آپ کی نظر کر رہا ہوں میں. یہ عشق امتحان لیتا ہے دھیان میں رکھنا، اور اس کے پرچے میں نمبر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، واہ واہ سر، واہ واہ، بہت اچھے، بہت خوبصورت، واہ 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 واہ. یہ عشق، یہ آپ کا بھی تو عشق ہی ہے جو آپ اتنے عرصے سے اپنی زندگی لگا دی ہے یہ کام کرتے ہوئے. یہ عشق امتحان لیتا ہے دھیان میں رکھنا، اور اس کے پرچے میں نمبر نہیں ملا کرتے. وہ جن سے دل ملا کرتے ہیں آنکھ ملتے ہی، وہ جن سے دل ملا کرتے ہیں آنکھ ملتے ہی، تو کیوں انہی سے مقدر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، مقرر سر، مقرر. واہ سر، کیا بات ہے سر. غور آپ، یہ آپ سب کے لیے، یہ دوبارہ آپ سب کے لیے دوبارہ جو ہے وہ ارشاد کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کتنا زبردست شعر، خاص طور پہ ان لوگوں میں جو بڑے کہتے ہیں محبت میں بڑے ڈوبے ہوئے ہیں، بڑے کہتے ہیں یار بس میں جس کو چاہتا ہوں مجھے مل جائے گی، مل جائے، مگر کبھی نہیں ملتا، کبھی ملتا، کبھی نہیں ملتا. جی ارشاد ارشاد. وہ جن سے دل ملا کرتے ہیں آنکھ ملتے ہی، واہ واہ، تو کیوں انہی سے مقدر نہیں ملا کرتے. واہ واہ واہ. فقط وہ ایک ہے ایسا چنا گیا ہے جسے. کیا بات ہے سر، بہت اچھے. فقط وہ ایک ہے ایسا چنا گیا ہے جسے ہر ایک شخص کو بستر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، واہ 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 واہ، بہت اچھے، بہت شکریہ. فقط وہ ایک ہے ایسا چنا گیا ہے جسے ہر ایک شخص کو بستر نہیں ملا کرتے. یہاں تو ہوتے ہیں لیکن یہاں نہیں ہوتے، یہاں تو ہوتے ہیں لیکن یہاں نہیں ہوتے، ہم اپنے آپ میں اکثر نہیں ملا کرتے. کیا بات ہے سر، واہ، بہت اچھے. یہاں تو ہوتے ہیں لیکن یہاں نہیں ہوتے، ہم اپنے آپ میں اکثر نہیں ملا کرتے. بہت اچھے. واہ. بھٹکنے والوں کو منزل نہیں ملا کرتی، بھٹکنے والوں کو منزل نہیں ملا کرتی، بکھرنے والوں کو رہبر نہیں ملا کرتی. کیا بات ہے سر، واہ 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 واہ، بہت اچھے، بہت شکریہ. بھٹکنے والوں کو منزل نہیں ملا کرتی، بکھرنے والوں کو رہبر نہیں ملا کرتے. طلب کے ساتھ تگ و دو ہے لازمی نازش. اب یہ جو ہم کتاب کے بارے میں گفتگو پہلے کر چکے ہیں نا، اب دیکھیں وہ سلسلہ کیسے یہاں آیا ہوا ہے. یہ خود ہی ہوتا ہے سب کچھ. طلب کے ساتھ، طلب تو تھی نا کہ کتاب ہے، طلب کے ساتھ تگ و دو ہے لازمی نازش، جنوں بغیر تو دل بر نہیں ملا کرتے. اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی شک نہیں. یہ تو حقیقت ہے. طلب کے ساتھ تگ و دو ہے لازمی نازش، جنوں بغیر تو دل بر نہیں ملا کرتے. سخن سرائے میں لشکر نہیں ملا کرتے، ہم ایسے لوگ مقرر نہیں ملا کرتے. واہ سر، واہ، بہت خوبصورت، بہت زبردست، واہ واہ، بہت اچھے. اور واقعی بتائیے، کہتے ہیں کہ عشق، محبت، پیار، اور پھر عشق، اور پھر جنون. جب جنون میں پہنچتی ہے نا تو پتہ چلتا ہے کہ بندہ ہے کیا. اور جنون تک لوگ عشق تک کی نہیں پہنچتے. جنون تو وہ ہے نا، جنون تو وہ ہے نا کہ جب وہی بات ہے کہ جس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ نماز والے کے سامنے گزر کے پتہ ہی نہیں کہ کوئی نماز پڑھا. ایسا ہی ہے، وہ جنون ہے. وہ بالکل بس. تو آپ کو بس اپنا محبوب نظر آ رہا ہے، بس جہاں لو لگی ہے صرف آپ وہ نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کو ٹارگیٹ ایک ہی نا، ٹارگیٹ ایک ہی ٹارگیٹ ہے بس. وہی جبھی تو بات ہے، وہی کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے، اس کے کپڑے پھٹے، سب پھٹے، اس کو احساس ہی نہیں دنیا کا، پتھروں کا احساس، کتنے پتھر مار لوں اس کو احساس ہی نہیں. بہت خوش بات ہے. واہ واہ، بہت شکریہ جناب. کیا بات ہے سر، بہت کیا بڑی مطلب واقعی یہ کلام. آپ جس انداز سے داد دیتے ہیں تو حوصلہ بڑھ جاتا ہے. مجھے جو چیز اچھی لگتی ہے میں داد دوں گا، چپ رہتا ہوں میں. سیدھی بات ہے، نہیں حقیقت یہ مجھے جو میری خود مطلب مجھے جا کے جو اٹیک کرتی ہے نا تو پھر مجھ سے رہا نہیں جاتا. چاہے وہ میرے ساتھ سنگر آگے بیٹھے، چاہے وہ ٹاک شو ہو رہا ہو، چاہے کوئی بھی ہو، مجھ سے
अच्छा, इत्तेफाक की बात है, मैं ये तकरीबन शायद तीसरी मरतबा आया हूँ आपके प्रोग्राम में, और पहले प्रोग्राम से लेकर इस तीसरे प्रोग्राम तक मैं जब भी आपके साथ प्रोग्राम हुआ है, मतलब बड़ा लाइवली, बहुत जिंदा दिली का, बहुत हंसी मजाक वाला, जैसे हम घर में ड्राइंग रूम में बैठे हुए। मेरा बस मुझे वो असल में पता नहीं, मुझसे वो इंटरव्यू वाला अंदाज होता ही नहीं, मुझसे बोला नहीं जाता, और यही अच्छा लगता है। मुझसे नहीं बोले कि वो अच्छा आप क्या, अच्छा जी आप ये बताएं, अच्छा आपने किताब क्यों लिखी, अच्छा आपने ये शेर क्यों लिखा, आप मुझसे नहीं कहा जाता है। मैं तो अपने ग्लाइडली गपशप बैठे हैं, दोस्त यार बैठे, अब एक दोस्त आया है बैठे, तो भाई उससे बात, उसकी किताब या उसका कोई सिलसिला, उससे बात हो रही तो चल रही बिल्कुल। अब देखें ना, आपने प्रोग्राम शुरू करने से पहले जो गुफ्तगू की है मेरे हवाले से या किताब के हवाले से, मैंने कुछ आपको बताया तो नहीं है। ये वही बंदा कर सकता है जिसके अंदर है, जिसके अंदर नहीं होता वो फिर कागज कलम पकड़ के वो पूछ पाछ के लिख के वो फिर बात। मैंने जिंदगी में आज तक कागज कलम लेके बैठा नहीं, मैं तो जिंदगी में आपके अंदर है। मैंने जिंदगी में टीवी पे लाइव शोज किए, वहाँ कभी नहीं बैठा, अल्लाह का शुक्र, बड़े बड़े लोग माशाल्लाह आए, बड़े बड़े लोगों की माशाल्लाह हुआ, तो मुझे बड़ी थपकी मिली। मैं टीवी प्रोग्राम में एक दफ़ा जब मैं उस पर आर टीवी पे लाइव शो मेरा चलता था कराची नाइट्स में, उसमें तुम आई, मैं नहीं आया, तुम नहीं आए, वो पुरानी बात है 2000। मैं इतना पुराना नहीं, हाँ इतने पुराने नहीं है, मतलब वो ये भी इतना पुराना नहीं है, टीवी तो लाजमी में, खाली ये 2008 की बात है। अच्छा, 2008 की बात है, 2005 की बात है। तो मैं रंग टीवी का जो चैनल था उनका आर एक चैनल होते, जहाँ से मैं कराची नाइट्स में लाइव शो होता है। रंग टीवी के एक प्रोग्राम में मैं तो गया हूँ, उसकी मालूम नहीं अब वो आपने ही किया था या किसी और ने किया था, एक प्रोग्राम में गया था मेरा ख्याल, अजमल सिराज भी मेरे प्रोग्राम में आए, उसमें बहुत सारे लोग आए इसमें, तो उसमें मैंने बुलाया था जमीनुद्दीन आली साहब को। अच्छा, आली साहब आपको बताया, बड़ा नाम माशाल्लाह। आली साहब बैठे, अब आली साहब से जब मेरी गुफ्तगू चली, तो वो गुफ्तगू होते होते बात, मतलब मैं उनसे बातचीत करता रहा, कुछ सियासत की, अदब की बात होते होते फिर उनके माशाल्लाह जो फौजी, मतलब जो फौजी हकमे जो हैं फौज के हवाले से जंग के, वो सबसे ज़्यादा लिखे आली साहब ने लिखे, सही, खास तौर पे 65-71 की जंग के लिए बड़े बहुत ज़्यादा लिखे उन्होंने, उनसे ज़्यादा किसी ने लिखे हुए। तो मेरी उनसे नगमों से बातें की, ये फ़लान नगमा, ये फ़लान नगमा, ये सारी बात, तो मुझे उन्होंने बैठ के थपकी कह रही, क्या बात है बेटा माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा, उनकी आंखों से आंसू निकल आए। अच्छा, मतलब ये पुरानी, इतनी पुरानी मैं बात करते हुए उनके नगमों की लिखी हुई, कह रहे मैं आज तक में जितने मैंने इंटरव्यू दिए, वो मैंने देखा कि वो मेल या फीमेल जो भी एंकर या खातून कोई भी रही, वो हमेशा अपने हाथ में पेपर लेके बैठे हुए, एक एक सवाल का एक एक कार्ड उन्होंने उठाया और रख दिया, उठाया रख दिया, जहाँ सवाल खत्म हो गए कार्ड खत्म हो गए, सवाल खत्म हो गए। अब वो उनके समझ में नहीं आता क्या करें, अब टाइम बच गया क्या करें, अब वो सोचते कि क्या करें, हम ब्रेक ले लेते हैं, फिर कहते हैं अच्छा बताएं आप कुछ चाह रहे हैं, कुछ आपसे पूछ लें, कुछ पूछ लें। कह रहे मैं देख रहा हूँ कि शोभित तुम माशाल्लाह आके जो तुम बोलना शुरू हुए, तुम बोलते तुम सवाल से सवाल कट के ही तुम्हें सोच नहीं रहे कि कर क्या पूछो क्या नहीं पूछो, तो पूछते यार पुरानी बातें मुझसे पूछ रहे हो। अब मेरे नगमा को तो आज तक किसी ने जिक्र ही नहीं किया, तुमने तो ये भी जिक्र छेड़ दिया पुराने में निकाल के। मैंने कहा सर माशाल्लाह आप मेरे साथ बैठे, मेरे लिए ऑनर है। तो मैं चीज़ें तो सारी मेरे जहन में तो वो तमाम चीज़ें घूम के रिकॉल हो रही हैं, निकल के आ रही हैं वो अपने आप ही। मैंने कहा मैं कुछ लिखा नहीं, तो बड़ी उन्होंने ऑनर बैठ के धमकी दी मुझे, कह रहे बहुत बड़ी धमकी, बड़ी दुआएं दी। तो इसी तरह बहुत सारे लोग हैं। लाइव शो में कर रहा था, तो लाइव शो में शौकत अली साहब, गुलकार शौकत अली साहब ने रैंडम मेरे प्रोग्राम में कॉल की थी लाहौर से। अच्छा, उस शो में, उसमें मेरे साथ एक सिंगर थे फिरोज़ अख्तर साहब। अच्छा, और वो फिरोज़ अख्तर थे, और वो फिरोज़ अख्तर, वसीम फिरोज़ जो ओलंपियन हॉकी की जो है जी उनके वालिद वो सही फिरोज़ अख्तर, वो गुलकार मेरे साथ थे। तो शौकत अली साहब के वो दोस्त रहे हों, तो वो शौकत अली साहब ने वो लाहौर में मेरा प्रोग्राम देखा, रैंडम कॉल की। फिर मेरे प्रोग्राम में अजमल सिराज मौजूद थे, सही, वहीं पर एक अजमल शोभी, एक अजमल सिराज, सही। रैंडम कॉल मेरे पास आईवी में मुझे बंदा कहता है, लड़का कहता है सर कोई सामाद से इफ्तिखार आरिफ साहब की कॉल है सर कोई। अच्छा, अब उसको क्या पता इफ्तिखार आरिफ कौन है, सही। कह रहे सर कोई सामाद से इफ्तिखार आरिफ की कॉल है, तो आप, मैंने फ़ौरन में किसी से बात कर, मैं फ़ौरन कहा ओके थैंक यू वेरी मच, फ़ौरन लाइन काटी मैंने फ़ौरन। तो आती उन्होंने जैसे मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो कहने अजमलैन को इफ्तिखार आरिफ का सलाम कबूल हो। क्या बात, अजमलैन को, क्या बात, तो अजमल है ना, सही है। तो कहने अभी कुछ दिन पहले मेरी बात हो रही थी, इससे फ़ोन पर बात हो रही थी अजमल सिराज से, तो वहाँ जिक्र चला था तुम्हारा, तो बस वो अभी मैं इत्तेफाक से बैठा था, तो चैनल घुमा रहा था, अचानक नज़र पड़ गई आप दोनों पे, सही। तो मैंने कहा कॉल कर लीजिए, बहुत देर से मिला रहा था, तो कॉल मिल गई, तो आप देखें रैंडम कॉल। तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने किया, तो अल्लाह का बड़ा करम रहा, तो सबकी मोहब्बत रही साथ साथ। बार तो ये कहीं और निकल के बात आपसे करनी है, हम कहीं और निकल गए,
تو جی بسم اللہ. اب میں کہ ایک نظم ہو جائے کوئی میں بالکل اچھی سی کہ ہاں نظم ایک نظم شامل کر اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں. بالکل. کس موڈ کی نظم ہو؟ رومانٹک سی؟ ہاں رومانٹک سی. آپ کو پتا کہ ہماری جنریشن ذرا ہاں جو سردی کا ماحول بنا ہوا ہے تو بلینکٹ کے اندر جو موبائل لے کے گھسے میں جا رہے ہیں نا. جی جی تو جی تو انہی کی نظر کر رہا ہوں جن کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ کھلیں وہ زلفیں تو خوشبو بکھر بکھر جائے. کیا بات ہے. کھلے وہ زلفیں تو خوشبو بکھر بکھر جائے. کھلیں وہ زلفیں تو خوشبو بکھر بکھر جائے. اٹھیں وہ پلکیں تو پیمانے ٹوٹ ٹوٹ پڑیں. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. کھلیں وہ زلفیں تو خوشبو بکھر بکھر جائے. اٹھیں وہ پلکیں تو پیمانے ٹوٹ ٹوٹ پڑیں. ہلیں وہ ہونٹ تو دریا سروں کا بہہ نکلے. واہ واہ جی واہ. ہلیں وہ ہونٹ تو دریا سروں کا بہہ نکلے. وہ مسکرائے تو کلیاں سی چار سو کھل جائیں. کیا بات ہے سر. واہ واہ واہ. وہ مسکرائے تو کلیاں سی چار سو کھل جائیں. ہنسے تو بارش گل میں نہائے ترچھا بدن. ہنسے تو بارش گل میں نہائے ترچھا بدن. چلے تو چشم تحیر پلک جھپک نہ سکے. رکے تو گردش دوراں وہیں پہ تھم جائے. بپیش حسن و ادا کچھ نہیں ہے قوس قزح. طلسم ہے کہ وہ حسن طلسم ہے گویا جمالیات کو تجسیم کر دیا گیا ہے. وہ مجھ سے دور ہے لیکن میرے قریب ہے بہت. واہ واہ کیا بات ہے. واہ. وہ مجھ سے دور ہے لیکن میرے قریب ہے بہت. میں اب بھی اس میں دھڑکتا ہوں یہ یقین ہے بہت. کیا بات ہے سر. واہ واہ. بہت شکریہ. بہت زبردست. واہ واہ. بہت خوبصورت. بہت خوبصورت. شاکر علی صاحب ہمارے بہت پیارے سے دوست ہیں. اس وقت کہتے ہیں کہ پروگرام سننا سر سنتے رہیں. آنکھیں بند کریں اور پروگرام سننا شروع کر دیں. بالکل ٹھیک ہے. سنیں دیکھیں نہیں. دیکھنا بہت سخت پابندی دیکھنے پر. آنکھیں بند کریں اور سننا شروع کر دیں کیونکہ اگر آپ ویڈیو پر پروگرام دیکھیں گے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے اور اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. میں نہیں ہوں گا. یہ میں نے کہہ دیا آپ سے. آنر کہہ دیا صرف سننا شروع کریں کیونکہ آپ سن رہے دیکھ نہیں رہے ہے نا. بڑے استاد ہیں آپ بھی یار. شاکر صاحب بہت استاد ہیں. چلتے ہیں لائیو کال کی جانب. دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہو بیٹے؟ بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بس آپ کی دعا چاہیے. اچھا بہت اچھا. دل خوش ہو گیا. تھینک یو. جزاک اللہ. بس آپ خوش رہیں سلامت رہیں آپ. بہت جتنی میرے پاس الفاظ نہیں ہے تعریف کرنے کے لیے. نہیں بس آپ کی دعائیں ہونی چاہیے. کیسے ہو نازش بیٹے؟ الحمدللہ بالکل خیریت. آپ سنائیے. بہت شکریہ آپ نے کال کی. نہیں شکریہ کی بات نہیں. میں تو بہت خوش ہو کے دیکھ رہی ہوں اور یقین کرو ہر تمہارے لفظ سے تمہیں دعا دے رہی ہوں. بہت شکریہ. بہت شکریہ. بڑی نوازش. بہت اچھا لگ رہا ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں صحت کی زندگی دے پروردگار اور اپنے ہر مقصد میں کامیابی. آمین. الہی آمین. بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت شکریہ جی. اچھا بیٹے جی. بہت شکریہ جی. میری طرف سے بہت بہت تم لوگوں کو دعائیں. بہت دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے تندرستی دے انشاءاللہ. اور آپ کی دعائیں ہمارے ساتھ ہونی چاہیے. بس بالکل میری دعائیں ہر وقت کے ساتھ ہوتی ہیں. جزاک اللہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ. فیملی کے لیے ہوتے ہیں بیٹے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. بس آپ سلامت زبان کو میری طرف سے بہت پیار کرنا. جی ضرور انشاءاللہ. ضرور ضرور انشاءاللہ. تھینک یو. اوکے تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. چلتے ہیں ایک اور کال کے پاس. دیکھتے کون ہے. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہلو جی بولیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کی آواز کم آ رہی. تھوڑا تیز بولیں ذرا. جی شوبی بھائی شاید یہاں نیٹورک کا مسئلہ ہے. شوبی بھائی میں ثاقب سے بات کر رہا ہوں گولی مار 1 نمبر سے. ثاقب ہماری فرمائش پوری کی. جی بہت بہت شکریہ. تھینک یو جی. تھینک یو. تھینک یو. محبت آپ کی ثاقب. محبت آپ کی. بالکل بس آپ دعا کریں. کچھ لوگ ناراض ہیں بس مان جائے. آپ دعا کریں. جا کے پیر پکڑ لیں ان کے پاس. یہی ہوگا. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. پکڑ بہت دفعہ پکڑے ہیں. بس بس. حالانکہ کبھی اماں ابا کے پیر نہیں پکڑے ہوں گے ہے نا مگر وہاں پکڑنے کے تیار بھی ہو جائیں گے نا. نہیں ایسی بات نہیں ہے. بہت دفعہ بنایا. بس آپ دعا کریں. چلے اللہ تعالیٰ آپ پر اور ان پر دونوں پر اپنا رحم کرے بس. ٹھیک ہے. اوکے تھینک یو. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. یہ ہے دیکھیے ہمارا
صحیح. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آواز نہیں آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے آپ کی. ہاں میں نے کبھی فون نہیں کیا. اچھا ٹھیک ہے. میں نانی بول رہی ہوں. اچھا اچھا, اللہ آپ کو سلامت رکھے, خوش ہیں آپ. ہاں میرے بیٹے کے بڑا میں بہت آپ کو سن رہی ہوں لیکن کبھی فون نہیں کیا. کوئی بات نہیں. آج میں نے سنا تھا آپ 28 سال سے مطلب جی میری دل کی دعائیں نکل رہی ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ فرمایا ہے. جزاک اللہ. بس آپ دعا کریں میرے لیے بس. اللہ ہاں سب کے بچے کے لیے بھی. جی ہاں نازی شبیر. بہت شکریہ. شبیر نازی بیٹھے میرے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی. آمین آمین آمین. قائد اعظم کا ایک ہم نے پرانی فلم تھی بہت پہلے کی, ہم لائے طوفان. جی بیداری. جی جی فلم کا نام تھا بیداری. ملک کو رکھنا میرے بچے سنبھال کے. صحیح بات ہے. بس آپ ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں آپ؟ ہاں دعاؤں میں یاد رکھنا. جی ضرور انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. روز سنتی ہوں. چلیں بہت شکریہ. بس دعاؤں میں یاد رکھا کریں, آپ سب کی دعا چاہیے. جزاک اللہ جزاک اللہ. اوکے تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. یہ بس میرا سرمایہ یہ سب دعائیں ہیں بس. بڑی بات. یہ اب دیکھیں مطلب ماشاءاللہ بہت سینئر ہماری ہیں, بڑی ہماری ہیں, تو بس یہ بس ان کی دعائیں, یہ دعائیں تو اصل میں یہ وہ ریوارڈ ہے جو شاید سب سے کہیں نہیں ملے گا. سب سے بڑا انعام جو ہے یہ دعا ہے. اس سے قیمتی کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. اس سے قیمتی کیا چیز ہوگی؟ مطلب تمام دنیاوی چیزیں تو کہتے ہیں ادھر ملیں گی, وہ خام ہے نا, وہ تو ادھر ملے گا ختم ہو جائے گا نا. یہ وہ چیزیں جو آپ کے لیے آپ کو سپورٹ کرتی ہیں, پیچھے آپ کے ساتھ سائے کے ساتھ جڑی رہتی ہیں آپ کے ساتھ ساتھ زندگی میں بھی اور زندگی کے بعد بھی یہ چیزیں. بالکل. تو اب یہ کہ میرا سرمایہ یہی ہے. تو چلتے ہیں ایک اور کالر کے بعد دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ لائن پر. اور 11111 پر آپ سے بات ہو رہی ہماری. السلام علیکم. جی بالکل, آپ سے گزارش کروں گا اگر آپ موبائل سے کال کریں تو تھوڑا سا کچھ جگہ سے ایسے کہ نیٹ ورک کا مسئلہ بھی ہوتا ہے, تو سگنل کی پرابلم بھی ہوتی ہے. تو تھوڑا سا یہ کہ اگر آپ کا گھر کسی ایسی جگہ ہے تو وہاں سگنل اگر کم آ رہا ہے, آواز کم آ رہی, تو تھوڑا سا آپ تھوڑا سا سائڈ یہ گھوم جائیں یا ادھر ادھر ہو جائیں, تھوڑا سا ہلتے ہیں تو سائڈ آواز صحیح آتی ہے. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اجمل شوبی صاحب کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر, آپ کی دعا ہے. آپ ٹھیک ہیں؟ انور پتافی بات کر رہا ہوں بھیا. جی جی انور پتافی, بالکل آپ کی آواز پہچان لی میں نے سر. کافی عرصے کے بعد میں کیونکہ میں یہاں سندھ میں رہتا ہوں تو پھر وہاں پہ یہ نیٹ ورک چلتا نہیں آپ لوگوں کا. اس میں 100 یا 105 یہ نہیں چلتا. یہ تو آپ رات میں آپ نے مہمان منگایا تھا, بڑی کوشش کی تو کال وغیرہ یا میسج نہیں آیا. تو آج بھائی صاحب آئے ہیں تو میرے محترم کو سلام, آپ کے لیے سلام. وعلیکم السلام بھائی. ادب جو ہے نا, ادب سے بات بندہ کیا کرے, انسان جو ہے یہ خطا کا گھر ہے. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں کہ جو آدمی کی پروگرام میں جیسے آپ کی بھی شاعری ہم نے سنی ہے, آپ بھی نے بھی کافی جو ہے مانا شعر وغیرہ کہے ہیں. تو بھائی یہ انسان کی بڑی جستجو ہوتی ہے اور انسان کی محبت ہے جو اسی کے ساتھ جو ہے انسان اپنے آپ کو نبھائے تو بہت اچھا ہے. صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات. میرے بھی جو ہے ڈسٹرکٹ دادو کے شاعر استاد بخاری, جہاں آپ نے نیاز محمد پتافی سنا ہوگا, بہت ان سے تعلقات ہیں میرے. تو میں بھائی کو سلام پیش کرتا ہوں جتنے نظم وغیرہ یہاں پیش کیے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ جناب. تو آپ ہمارے مہمان سے بات کرنا چاہیں تو بات کر سکتے ہیں انور بھائی, آپ بات کر سکتے ہیں. آواز کم آ رہا ہے, میں یہ نیٹ ورک کا چکر ہے, جہاں بات کرائیں. جی بات کریں. جی بھائی. السلام علیکم. آداب عرض. وعلیکم السلام جناب, بہت شکریہ آپ کا. کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ, بالکل خیریت. آپ سنائیے. میں بھائی جان آپ کا پروگرام سن رہا ہوں. میں پروگرام یہ سنتا ہوں, کبھی سندھ میں ہوتا ہوں تو نیٹ ورک چل نہیں رہا ہوا. جی جی. کراچی آتا ہوں تو کبھی کدھر یہ نیٹ ورک مل جاتا ہے, رات کو بیٹھا ہوتا ہوں. اجمل شوبی کا پروگرام میں 3 بجے تک سنتا ہوں. صحیح, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھا پروگرام کرتے ہیں آپ, کو سنتے رہیے. کہ آپ کی بڑی مہربانی
शोभी साहब की मेहरबानी जो आपको लेकर आए प्रोग्राम में, ऐसे प्रोग्राम करते रहे, मेरा आप लोगों को सलाम है। थैंक यू, थैंक यू। बिल्कुल शोभी भाई की मेहरबानी है, उन्होंने बुलाया अपने प्रोग्राम में, पसंद आई है, बड़ी नाराजगी। समझा ना? तो अदब से लगाव करो आप, हम भी बुजुर्ग आदमी हैं, हम भी साथ में हैं शोभी साहब। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो पाकिस्तान रेंजर से मेरा ताल्लुक। जी जी बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। मैं सुनता हूँ जब इधर आता हूँ तो आपकी मैं नींद भी अपनी खराब करके प्रोग्राम आपका लाजमी सुनता हूँ। मोहब्बत, आपकी मोहब्बत, मोहब्बत के सौदे तो ऐसे ही होते हैं ना। सही, मोहब्बत के सौदे में तो कोई चीज खोनी पड़ती है पाने के लिए। मोहब्बत नाम है गम का, मोहब्बत गैर फानी है। वाह वाह। मोहब्बत नाम है गम का, मोहब्बत गैर फानी है। मोहब्बत वो समंदर है जहाँ पानी ही पानी। क्या बात है, क्या बात, बहुत अच्छी। मैं उस्ताद बुखार, मैं एक शाह लतीफ बेटा रमतला का शेर आपको सुनाऊंगा। जी जी सुनाइए। उसकी मोहब्बत ये है कि ये नीचे की नहीं, ये ऊपर है, बना समझो मेरे पंचतन पे। कहते हैं कि जदा कर थियाम सांझा सप्रिंजी, जदा कर थियाम सांझा सप्रिंजी, तदा कर तिर जेतरो वेर में विसरियाम, अंदर रूह रख्याम सज्जन होता क्यों करे। माना उनकी मोहब्बत ने, हाँ बिल्कुल जो है। तो बात ये भाई मेरे, आप लोगों को दोनों को जस हो, सलाम हो। बहुत शुक्रिया, बहुत बड़ी शुक्रिया। ट्राई की है, बड़ी मुश्किल से लगी है कार, और आंटी आई थी, अल्लाह ताला आंटी को सेहत दे। आमीन आमीन आमीन। ये तो हर प्रोग्राम में आती है आंटी। जी बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अपना ख्याल रखिएगा नूर भाई, इंशाल्लाह फिर आपसे बात होगी, ठीक है। सबको सलाम भाईजान। थैंक यू, ओके थैंक यू, ओके थैंक यू। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। चलते एक और कॉल के पास। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी, FM 100 से बोल रहा हूँ जी, बोलिए। हेलो अस्सलाम वालेकुम, हाशिम बात कर रहा हूँ कोई से। जी हाशिम साहब, कैसे, खैरियत से? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपका प्रोग्राम देख रहे थे, बड़ा अच्छा लगा। मैं सब यहाँ ड्यूटी पे था तो आप प्रोग्राम मुझे अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। तो आप कहाँ से बात कर रहे हैं हाशिम? सही, आपकी आवाज थोड़ी कट रही है। मैंने कहा आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सब कुवैत से बात। अच्छा, कुवैत से बात कर रहे हैं। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं नेट पे आपका रेडियो चैनल सुन रहा था। अच्छा अच्छा, ठीक है, काफी अच्छा प्रोग्राम लगा, बहुत शुक्रिया। तो वैसे शुरू से सुना नहीं मैंने, बीच में मैंने ज्वाइन किया था। तो आप हमारे प्रोग्राम की लाइव वीडियो भी देख सकते हैं। आप हमारे प्रोग्राम की लाइव वीडियो देख सकते हैं फेसबुक पर। लाइव वीडियो भी जी, फेसबुक पर मेरा पेज है अजमल खान शोभी, एंकर पर्सन आप लिखेंगे फेसबुक पर अजमल खान शोभी जी, तो उसमें मेरा पेज आ जाएगा। उस पेज पर मेरे प्रोग्राम की लाइव वीडियो चल रही है, भी मौजूद है। सही, ठीक है। वीडियो तो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता, ड्यूटी पे होता है। हाँ नहीं, कोई बात नहीं, बेसिकली नर्स नहीं यहाँ पर कुवैत में। हाँ नहीं ठीक है, वो मैंने आपको बता रहा हूँ, आइंदा कभी भी होगा। जो है वो चकवाल साहब। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बस इसी थोड़ा फॉरन टाइम होता है तो ये लगा लेते हैं रेडियो। अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया। वाकई भाई अपने शायरी से अच्छा, आपका प्रोग्राम अच्छा है माशाल्लाह, माशाल्लाह बहुत शायरी चल रही है। बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो नहीं, मैं फर्स्ट टाइम कॉल की है, मैं कहा मिला ट्राई करते, लगती है कि अरे क्यों नहीं लगेगी। अच्छा अजमल साहब, बस अच्छा लगा आपसे बात करके। बस अपना मेरा प्रोग्राम पीर और मंगल की रात को होता है, पीर और मंगल, जैसे आज है, कल भी था गुज़श्ता, मतलब आज तो मंगल की रात हो गई ना, पीर कल जो पीर थी, कल भी मेरा प्रोग्राम था और आज भी प्रोग्राम है। ये मेरा 2 दिन रात को होता है प्रोग्राम, यही 1 बजे से 3 बजे तक, ठीक है। अच्छा, बाकी आप ये कि जब मौका मिले। जो आपके गेस्ट आ रहे हैं, गेस्ट जी शबीर नाज़िर साहब, जी माशाल्लाह बहुत अच्छी इनकी शायरी है, मुझे काफी पसंद आई। मैं थोड़ा शायरी से काफी शौक रखता हूँ। क्या बात है भाई। मैं आपको कॉल किए, माशाल्लाह बहुत अच्छी शायरी है। इनकी बुक का क्या नाम है? इनकी बुक जो भी आई है, इसका नाम है हम तेरी आंख से हिजरत नहीं करने वाले। हम तेरी आंख से हिजरत नहीं कर। जी, ये बिल्कुल अभी आई है। आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने इनकी किताब को, लेकिन मैं कोशिश करूंगा। आप ये कि जब मौका मिले दिन में मेरा, बिल्कुल इंशाल्लाह। मैं बेसिकली कराची ज्यादा से रहा हूँ, हॉस्पिटल में मेडिकल फील्ड में, तो उसमें जरा रहा हूँ कराची, तो उससे मेरा लगाव रहा है। कराची से मैं इधर कराची में जॉब करता रहा हूँ, अभी कुछ साल में मैं इधर कुवैत में शिफ्ट हो गया। तो आप दिन में से बात करके आप दिन में किसी वक्त जो है फेसबुक पर आप मेरा पेज को फॉलो कर लीजिएगा, तो फिर आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। ये प्रोग्राम आपको उस पर वीडियो भी मिल जाएगी दिन में किसी भी वक्त,
ठीक है, हो रहेगा अजमल। आप फेसबुक पे लिखेंगे facebook.com/अजमल शोभी ऑफिशियल लिखेंगे तो मेरा पेज आ जाएगा आपके सामने, अजमल शोभी ऑफिशियल। जी facebook.com। मैं भी चेक कर लेता हूं। ठीक है इंशाल्लाह। फिर ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जी ये कोई सी इन्होंने विचारते हैं, माशाल्लाह बड़ी क्या बात है। कोई से कॉल की, कहाँ से लोग सुन, कहाँ से, बिल्कुल ये मोहब्बत है इनकी, और वहाँ से शायरी, मतलब इनके शगफ भी शायरी से इनको लगाव है, तो माशाल्लाह इन्होंने फ़ौरन हमें कॉल की। बहुत थैंक यू वेरी मच आपका हाशिम, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का कि आपने कोई से हमें कॉल की है। तो अब इसके बाद ज़रा फिर एक ज़रा कुछ आज कुछ कलाम की जानिब आते हैं। मैं एक नज़्म सुनाना चाह रहा हूँ। जी सुनाए। ये दो हमारी जो ख़वातीन निकाह की थी उनकी नज़र कर रहा हूँ, दोनों की। जी। अभी कुछ लोग ऐसे हैं, नज़्म का उन्वान है, अभी कुछ लोग ऐसे हैं, दिले नादां, अरे नादां, अभी मायूस मत होना। अभी कुछ लोग ऐसे हैं जो तेरा दुख समझते हैं, जो मेरा दुख समझते हैं, हमारी बात सुनते हैं, हमारे साथ चलते हैं। अभी कुछ लोग ऐसे हैं, अभी कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनका दिल नहीं पत्थर, जो अपनी ज़िंदगी को दूसरों के नाम करते हैं, जो अपना गम छुपाकर दूसरों के काम करते हैं। किसी भी राह चलते अजनबी का वो सहारा इस तरह बनते हैं जैसे माँ वो ममता से भरी माँ। क्या बात है, वाह वाह। अभी कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके हुजराए दिल में अभी एहसास जिंदा है, जो अब भी अहद करते हैं तो जान तक वार देते हैं। वो इतना प्यार देते हैं कि हर दुख भूल जाता है। अभी कुछ लोग ऐसे हैं, अभी कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी ज़ात में दिलकश सुहानी बज़्म होते हैं, मुरस्सा शेर होते हैं, मुकम्मल नज़्म होते हैं। अभी कुछ लोग ऐसे हैं, अभी कुछ भी नहीं बदला, अभी कुछ भी नहीं बिगड़ा। अभी तो बर्फ की सूरत पिघलता वक्त का तोदा भी तेरी दस्तरस में है, सभी कुछ तेरे बस में है। अभी उम्मीद की शम्मे बहार अंदाज रोशन है, अभी और आके कुरान पर सभी अल्फाज रोशन हैं। क़यामत दूर है शायद दिले नादां, अरे नादां, अभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना। क्या बात है सर, बहुत वाह वाह, बहुत शुक्रिया। अभी कुछ लोग ऐसे हैं, और यकीनन कुछ लोग ऐसे हैं भी कि जो अभी भी किताब को पसंद करते हैं, जो अभी भी शायरी को पसंद करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। माना कि अच्छा एक बात थोड़ी सी बताएं मुझे कि सोशल मीडिया जो आया और फेसबुक और ये तमाम चीज़ें आ गई, इससे आप क्या समझते हैं कि हमारी किताब कल्चर पे कुछ फ़र्क पड़ा है इस पर? या बिल्कुल, या हम तो कहते हैं कि किताब, क्योंकि अब किताब का वो हमारा जो पहले किताब का जो लगाव था माजी में वो अब नज़र नहीं आता। जी बिल्कुल, इसका बहुत फ़र्क पड़ा है असल में। अब जो हमारी, मुझे तो ऐसा लगता है जो हमारी नस्ल है, मेरी एज के जो लोग हैं, वहाँ तक हमने कुछ टचेस देखे हैं माजी के, पिछली चीज़ों के, पिछली रवायात के, पिछली बातों के। तो जो हमसे बात जो यूँ समझ लीजिए कि जिनकी पैदाइश 2000 के बाद हुई है, वो उन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं है। बिल्कुल नहीं। वो सिर्फ़ बुज़ुर्गों से सुनेंगे या किताबों में पढ़ेंगे या लिटरेचर में या कहीं भी, तो या फिल्म टीवी में देखेंगे। अगर कोई उनसे रुजू करता है माजी से, नॉस्टैल्जिया का, तो वो जान सकेंगे, अदरवाइज़ उनका रिश्ता उन चीज़ों से कट चुका है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं किताब के हवाले से और आज का जो डिजिटल दौर है, तो जो चीज़ें ज़ाहिर है पहले थीं वो अब उस तरह नहीं हैं। अब जो है हर बंदे के हाथ में मोबाइल है, तो उसे अगर कुछ, अव्वल तो पढ़ना ही नहीं है उसे, ठीक है, अगर पढ़ना भी है तो वो इस पे पढ़ता है, मोबाइल पे, वो डाउनलोडेड किताबें या जो वेबसाइट्स पे भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं। अच्छा, हर चीज़ का पॉजिटिव भी होता है, उसका नेगेटिव भी होता है, और इत्तेफाक से नेगेटिव में हम लोग खुद कफील हैं। तो हमारे जो नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, हालांकि पॉजिटिवली चीज़ फ़ायदेमंद है बिल्कुल है। आप इसके लिए कहीं मखसूस कोई जगह नहीं, आप जहाँ मर्जी बैठ के देख सकते हैं, सुन सकते हैं, सब कुछ है, टीवी, खबरें, न्यूज़, मगर हम इसका इस्तेमाल नेगेटिवली, हमारे में ज़्यादा इस्तेमाल, नेगेटिविटी बिल्कुल ज़्यादा, मतलब हम नफ़ी की सूरत में इसको ज़्यादा ले जा रहे हैं और उसकी सूरत में इसका कोई बिल्कुल सिलसिला नहीं चल रहा। तो ये हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है।
تو لیکن وہ ہم پڑھ تو لیتے ہیں. اب دیکھیں آپ پہلے بہت کم رسائل تھے اور مواقع کم ملتے تھے, اس کے باوجود جو بھی چیز شائع ہوتی تھی کسی بھی رسالے میں یا کتاب شائع ہوتی تھی, اس کی ایک ویلیو ہوتی تھی, لوگ لپکتے تھے اس کی طرف, خریدیں پڑھیں رسالے کو, اخبار کو سنبھال کے اپنے مطلب ریکارڈ رکھتے تھے. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. لیکن آج آپ دیکھیں آپ کے پاس کتنے میڈیم ہیں, آپ کے ایف ایم سے لے کے ٹی وی سے لے کے آپ کا فیس بک ہو گیا, آپ کا ٹویٹر ہو گیا, انسٹاگرام ہو گیا, اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں. وہ تو میں تو واقف ہی نہیں ہوں ان چیزوں سے زیادہ, میں تو فیس بک والے لوگ, فیس بک ہمارے لیے سارا کچھ فیس بک ہے, اس سے آگے لنکڈن ہے, بہت ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آتی کہ استعمال کیسے کرنا ہے. تو ہمیں یہ اس کی سمجھ آ رہی ہے بس فیس بک کی, اس لیے وہ کر لیتے ہیں استعمال. تو اتنے میں کہہ رہا ہوں کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنے میڈیم ہیں, تو آپ کا تو ادب کے ساتھ لگاؤ اور جڑت بہت زیادہ ہونی چاہیے تھی. لیکن اس کا رزلٹ کیا نکل رہا ہے, اثر کیا نکل رہا ہے کہ اس کا اپوزٹ الٹ آ رہا ہے. پہلے آپ کتاب آتی تھی, رسالہ آتا تھا, غزل آپ سنتے تھے, شعر سنتے تھے, آپ کو یاد ہو جاتا تھا, آپ دوسروں کو سناتے تھے. اب آپ کے پاس اتنی تیزی ہے چیزوں کی, اتنی فراوانی ہے کہ آپ پڑھتے دیکھتے ضرور ہیں لیکن آپ کے ذہن میں کوئی چیز نہیں بیٹھ رہی. تو آپ جب ذہن میں نہیں بیٹھ رہی تو آپ آگے کیا بڑھائیں گے؟ تو مطلب کیا نکلا, نتیجہ کیا نکلا کہ یہ تو نقصان ہو رہا ہے. بالکل صحیح بات ہے. اب آپ دیکھیں نا, آپ نے موبائل پکڑا ہے تو آپ نے ایک پور سے جو ہے نا ایسے کرنا ہے اس کو, تو کتنا کچھ گزر گیا اس میں سے, اس اسپیڈ میں کتنی چیزیں نکل گئی. بالکل نکل گئی. اچھا اب اگلا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک پوسٹ لگی ہے نا, آپ ظاہر ہے فیس بک پہ ہیں, پوسٹ لگی ہے, اس کو پڑھنا نہیں ہے, لائک کر دینا ہے, نیچے لکھ دینا ہے واہ کیا کہنے سبحان اللہ. اچھا اوپر کسی کی فوتگی اکثر میں نے دیکھا کچھ پوسٹوں میں دیکھا, میں نے عجیب چکر ہے. میں نے دیکھا کہ اوپر خبر جو مرنے کی لگی ہوئی ہے اور نیچے بندے نے جو ہے وہ ایموجی لگایا وہ مسکرانے کا, جی وہ ہنسنے کا اس میں لگا دیا. وہ میں نے کہا یار بتائیے دیکھو یہ اسے دیکھا نہیں اوپر کیا لگا, اسے فوراً پڑھ دے گا اور ٹھک چل آگے جانے دو. یہ حساب چل رہا ہے بھائی. تو یہ اس وقت یہ باقی یہ چیز ہمارے لیے بڑی نقصان دہ ہمارے, کیونکہ یہ تو چلو 2000 تک کے لوگ اگر ہوں گے تو وہ اب جو 2000 کے بعد پیدا ہو رہے ہیں, یہ اگر 10 سال بعد کی جو جنریشن ہے وہ آگے جب جوان ہوگی تو آگے تو یہ چیزیں بھی نہیں ہوں گی, آگے تو اس سے بھی ہم آگے نکل چکے ہوں گے. مجھے آپ کی اس بات سے ایک بات یاد آ رہی, کچھ برس پہلے ہم دوستوں میں یہ ڈسکس ہو رہی تھی کہ جو کچھ لوگ جو ہیں وہ ایسا روبوٹ بنا رہے ہیں جس میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہوگی اور وہ سارا کچھ وہ کرے گا. تو وہ تو پتہ نہیں بنائیں گے نہیں بنائیں گے یا کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, لیکن میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ انہوں نے بنا دیا, بن گیا ہے, یہ بن گیا. ہم آپ سارے روبوٹ ہی تو ہیں. آپ شوبی بھائی, مجھے اتنا میرا دل کڑتا ہے, اتنا دکھ ہوتا ہے. آپ روڈ پہ نکلیں, آپ بائک والے کو دیکھیں, آپ کار والے کو دیکھیں, آپ وہ بس والے کو دیکھیں, کسی کو بھی دیکھیں ڈرائیو کر رہا ہے اور موبائل ہاتھ میں دیکھ بھی رہا ہے, اس کو سن بھی رہا ہے. ارے بھائی کیا ہو رہا ہے, اپنی زندگی کا خیال نہیں, کسی دوسرے کی زندگی کا ہی خیال کر لو. صحیح بات ہے. مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے, کیا بنا کے رکھ دیا ہمیں. اس پہ میرے یہ ایک نظم ہے, میں اگر ٹائم ہے آپ کو میں پیش کرتا ہوں. مطلب ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہمیں جانا کس طرف چاہیے تھا اور ہم کس طرف جا رہے ہیں. کیسی عجیب بات ہے, کتنی عجیب بات ہے. یہ آپ دیکھیے گا, کتنے عجیب لوگ ہیں. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے سر. کہ یہ نظم کون ہے, یہ نثری نظم ہے. نثری نظم میں کہتا ہوں, ہم کبوتر بننے میں دیر نہیں لگاتے, ہم اپنی آنکھیں گروی رکھ کے اجالوں کی تلاش میں نکلے ہوئے جری ہیں. ایک ایک لفظ پہ غور رکھیے. ہم اپنی آنکھیں گروی رکھ کے اجالوں کی تلاش میں نکلے ہوئے جری ہیں. دشمن ہمارے دماغ سے کھیلتا ہے اور ہم اس کے دھوکے سے. واہ کیا بات ہے, زبردست. دھوکا خوبصورت ہو تو ہم کبوتر بننے میں دیر نہیں لگاتے. کیا بات ہے سر, بہت اچھے. نقصان چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, پرسکون رہتے ہیں ٹھہرے ہوئے پانی کی طرح. مہربان نیند غیر محسوس طریقے سے ہمارا جسم سہلاتی ہے. ہمارے خواب مضبوط تسموں سے بندھے ہوئے بے بسی سے ہمیں دیکھتے ہیں.
ہم دشمن کی جنگ تن دہی سے لڑ رہے ہیں، ہمارے ہاتھ میں جیت کی سرخ لکیر سر اٹھا رہی ہے، ان قریب دشمن ہماری فتح کا جشن منائے گا۔ واہ کیا بات ہے سر، اور یہ ہو رہی دیکھ لیں، مطلب منائے گا کہ منا رہا ہے، وہ تو منا رہا ہے، وہ تو بھنگڑے ڈال رہا ہے بھائی، تو آپ دیکھیں نا وہ لوگ کہاں پہنچ چکے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہاں بس یہ میاں طارق جاوید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، جی جانتے میاں طارق جاوید صاحب کو؟ نام تو سنا بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، پی ٹی وی کے اینکر بھی ہیں میاں صاحب، سر بڑا دیکھیں جی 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 جی، یہ تو میرے پاس بالکل سر لائک کمنٹ بھی کرتے ہیں۔ ہاں سر یہ تو ابھی میں نے کمنٹس کیے، کہتے ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام جی، اور کہتے ہیں ہاؤ آر یو سر، فائن ٹھیک ٹھاک اللہ شکر۔ میاں صاحب تسی اپنی سناؤ سر، تسی ٹھیک ہو، خیر نال ہو سر؟ تھینک یو ویری مچ، آپ کو تھوڑی سی ٹائم ملا آپ کو، اور آپ عموماً جو ہے وہ ہمیں سلام اور دعا کے بعد آپ چلے جاتے ہیں۔ نیٹ کا مسئلہ ہی ہے، لازمت آپ نے بتایا کہ نیٹ کا مسئلہ ہے، خیر بہرحال کوئی بات نہیں جی، اور خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں، بہت شکریہ آپ کا۔ ہمارے ساتھ موجود جو ہے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں شبیر نازش، ماشاء اللہ، اور شبیر نازش کی آج ہم نے جو شبیر نازش کو بلایا ہے، خاص طور پہ میں نے ان کی کتاب جو ہے وہ دوسرا مجموعہ کلام جو ابھی عالمی اردو کانفرنس میں جس کی رونمائی ہوئی ہے، اور ان کی دوسری کتاب آئی ہے آرٹس کونسل کے تعاون سے، اس کو پبلش جو ہے وہ شائع کیا، آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی نے شائع کیا اس کو، ہم تیری آنکھ سے ہجرت نہیں کرنے والے۔ بڑا زبردست نام بھی بڑی بحث ہوئی میری، اور بات یہاں تک پہنچ گئی ہے، مگر آپ مزے کی بات دیکھیں کہ واقعی آپ کا آنکھ پہ بڑا زور رہا ہے، اس میں بھی آنکھ پہ زور رہا، ہاں اس میں بھی آنکھ پہ بڑا زور رہا، تو یہ اب انشاءاللہ پھر جلدی بلائیں گے دوبارہ، صرف آنکھ ہی پہ بات کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ آنکھوں پہ یہ آنکھوں کا مسئلہ کچھ لگ رہا ہے مجھے، وہ صحیح کسی آنکھوں کے اسپیشل کو بلانا پڑے گا، پروگرام میں سارا کلام وہ آنکھ والا ہی سنائیں گے، ہاں آنکھ والا، بالکل آنکھ والا، وہ ٹاپک ہی آنکھ کا ہوگا، اس پہ ذکر ہی آنکھ کا ہوگا صرف، کیونکہ یہ آنکھ، اب پہلے یہ نام میرے دماغ پہ اٹکا ہوا تھا، اب یہ آنکھ میرے دماغ میں اٹک گئی ہے یہ، اب وہ کہتے ہیں نا کہ بالکل ٹھہرے ہوئے لوگوں کی طرح، اب یہ آنکھ میری آنکھ میں ٹوٹ گئی ہے، صحیح، تو یہ بڑا زبردست ہے۔ تو خیر بہرحال جی ہمارے ساتھ موجود شبیر نازش ہیں، شبیر کوئی اور اب اچھی سی ایک دو غزل سنائیں، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اپنا وائنڈ اپ کرتے ہیں، غزل اور اپنی پسند سے سنائیں کوئی اچھا سا کچھ کلام، جی میں پیش کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کا FM 100 کا شکر گزار ہوں، آپ نے مجھے یہاں مدعو کیا، اور سر دوبارہ نہیں بلایا، غلطی ہو گئی سر، معاف کر دیں سر، ہم دوبارہ نہیں بلائیں گے سر، بس خوش، آپ کی محبت ہے، آپ بلائیں تب بھی آپ کی محبت ہے، نہ بلائیں تب بھی آپ کی محبت ہے۔ تو دو شعر میں پیش کر رہا ہوں۔ الگ رکھ کے ادب آداب تیرے، یہ آنکھیں دیکھتی ہیں خواب تیرے، کیا بات ہے سر، واہ واہ، الگ رکھ کے ادب آداب تیرے، دیکھ لیں پھر آنکھیں آ گئی، الگ رکھ کے ادب آداب تیرے، یہ آنکھیں دیکھتی ہیں خواب تیرے، میں اپنا عشق پورا لکھ چکا ہوں، ادھورے رہ گئے ہیں باب تیرے، کیا بات ہے سر، واہ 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 واہ۔ اور اگر وقت ہے تو میں میاں طارق کہتے ہیں شبیر بھائی اللہ کریم سلامت رکھے آپ دونوں کو، جی بہت شکریہ طارق بھائی، بالکل آپ سنائیں۔ یہ غزل، نہیں ہو سکتا میرے یار، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا میرے یار، نہیں ہو سکتا، عشق عاشق کا طرفدار نہیں ہو سکتا، کیا بات ہے سر، واہ واہ، نہیں ہو سکتا میرے یار، نہیں ہو سکتا، عشق عاشق کا طرفدار نہیں ہو سکتا، مر رہا ہے جو میری ایک جھلک کی خاطر، اس کا کہنا تھا اسے پیار نہیں ہو سکتا، کیا بات ہے سر، واہ واہ سر، مقرر سر، بہت شکریہ، مر رہا ہے جو میری ایک جھلک کی خاطر، اس کا کہنا تھا اسے پیار نہیں ہو سکتا، کیا بات ہے سر، چاند سورج کو بھی آغوش میں لے لیتا ہے، چاند اچھا یہ شعر اسی دن ہوا تھا جس دن یہ واقعہ پیش آیا، چاند سورج کو بھی آغوش میں لے لیتا ہے، اور اس بات سے انکار نہیں ہو سکتا، کیا بات ہے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں، چاند سورج کو بھی آغوش میں لے لیتا ہے، اور اس بات سے انکار نہیں ہو سکتا۔ شبیر بھائی آپ کی نظر پھر کر رہا ہوں کہ تو میرا دوست ہے، اور دوست بھی اچھا والا، کیا بات ہے، لو یو سر، تو میرا دوست ہے اور دوست بھی اچھا والا، تو میری راہ کی دیوار نہیں ہو سکتا، کیا بات ہے سر، واہ واہ سر، کیا بات ہے، بہت خوب، تو میرا دوست ہے اور دوست بھی اچھا والا، تو میری راہ کی دیوار نہیں ہو سکتا، ہم بڑی عمر میں اے عشق تیری نظر ہوئے،
हम बड़ी उम्र में ए इश्क तेरी नजर हुए, खुल के इस उम्र में इजहार नहीं हो सकता। क्या बात है सर, वाह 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 वाह, क्या बात है सर, खुल के इस उम्र में इजहार नहीं हो सकता। हम बड़ी उम्र में ए इश्क तेरी नजर हुए, खुल के इस उम्र में इजहार नहीं हो सकता। और जिस्म तो जिस्म मेरी रूह भी है एक ही इस्म, जिस्म तो जिस्म मेरी रूह भी है एक ही इस्म, और इस इस्म से इनकार नहीं हो सकता। और झूठ कहता है कोई ऐसा अगर कहता है, झूठ कहता है कोई ऐसा अगर कहता है, वो किसी हुस्न का बीमार नहीं हो सकता। क्या बात है, झूठ कहता है, झूठ कहता है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होगा। झूठ कहता है कोई ऐसा अगर कहता है, वो किसी हुस्न का बीमार नहीं हो सकता। ऐसे सरदार की सरदारी नहीं मानते हम, जिसका सर ऊंचा सरेदार नहीं हो सकता। क्या बात है सर, वाह। ऐसे सरदार की सरदारी नहीं मानते हम, जिसका सर ऊंचा सरेदार नहीं हो सकता। इश्क में जो भी रवा रखे दयानत नाजिश, इश्क में जो भी रवा रखे दयानत नाजिश, हिजर उस शख्स को आजार नहीं हो सकता। क्या बात है सर, वाह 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 वाह, बहुत। इश्क में जो भी रवा रखे दयानत नाजिश, हिजर उस शख्स को आजार नहीं हो सकता। नहीं हो सकता मेरे यार, नहीं हो सकता। इश्क आशिक का तरफदार नहीं हो सकता। वाह क्या बात है सर, बहुत अच्छे। और जनाब नियाज़ अली ने हमें ज्वाइन किया और बिल्कुल आखिर में कहते माशाल्लाह शो बहुत अच्छा चल रहा है। और आपका नियाज़ अली मरी से, मेरे का मरी से उन्होंने भेजा है, तो बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सर। मैं आपने अभी हमें मैसेज भेजा और आपकी मोहब्बत है। और वक्त जो है वो 3:05 हो चुके मेरे ख्याल में। अब मैं चाहूँगा कि इख्तितामी कलमात आप अगर कोई गज़ल के ज़रिए या उसके ज़रिए आप कहना चाहें तो एक आखिरी बस। अब मैं बस ज़बरदस्ती आप, ये आपके ऊपर है, ये अब आपकी पसंद के ऊपर है। बस वो आप ने वो कहा है, मुझे छूट दे दी तो ये तो बस अच्छा हो गया। तो मैं इस गज़ल पे काम करूँगा। जरूर। आप देखिएगा कि कौन सी गज़ल का इंतखाब किया मैं। उलझ पड़े हैं तंद और तानी, ख़त्म कहानी। वाह वाह वाह। उलझ पड़े हैं तंद और तानी, ख़त्म कहानी, करनी पड़ेगी नक्ल मकानी, ख़त्म कहानी। क्या बात है सर, वाह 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 वाह। अब ये सोचने वाले उलझ पड़े हैं तंद और तानी, ख़त्म कहानी, करनी पड़ेगी नक्ल मकानी, ख़त्म कहानी। प्यार मोहब्बत इश्क सखावत सब्र कनात, प्यार मोहब्बत इश्क सखावत सब्र कनात, खो बैठे हैं अपने मुआनी, खत्म कहानी। थोड़ी देर पहले जो बात बिल्कुल। प्यार मोहब्बत इश्क सखावत सब्र कनात, खो बैठे हैं अपने मुआनी, खत्म कहानी। तुमने अक्ल का साथ निभाया ओहदा पाया, वाह वाह। तुमने अक्ल का साथ निभाया ओहदा पाया, तुमने दिल की बात ना मानी, खत्म कहानी। क्या बात है सर, वाह। तुमने अक्ल का साथ निभाया ओहदा पाया, तुमने दिल की बात ना मानी, खत्म कहानी। एक था जंगल एक थी तितली, उस पर दिल था। क्या बात है, एक था जंगल एक थी तितली, उस पर दिल था। एक था जंगल एक थी तितली, उस पर दिल था, हाथ ना आई वो मर जानी, खत्म कहानी। एक था जंगल एक थी तितली, उस पर दिल था, हाथ ना आई वो मर जानी, खत्म कहानी। और आखिरी शेर इस गजल का, एक था नाजिश अपनी धुन का उसके मुताबिक, एक था नाजिश अपनी धुन का उसके मुताबिक, जिस्म था राजा रूह थी रानी, खत्म कहानी। क्या बात है सर, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छी, बड़ी नवाज़िश, बहुत शुक्रिया जनाब। मेरे लिए बड़े ऑनर की इज्जत की बात है, ऑनर की बात है कि आपने एक पूरा प्रोग्राम, सोलो प्रोग्राम आपने मेरी किताब हम तेरी आंख से हिजरत नहीं करने सर, आप इसके लिए रखा, ये इस किताब के लिए मेरे लिए। ये मैंने स्पेशली आपको कहा था कि इस बार किताब पर ही बात करेंगे हम, इसीलिए मैंने सिर्फ आज ही की किताब की बात की। बहुत मोहब्बत, बड़ी बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। और आप माशाल्लाह वाकई बहुत अच्छे शायर तो है ही हैं, अच्छे इंसान भी। ये शाह साहब ने जो कहा था वो भी हकीकत बात है। ये बात पता कि वो मैं कल हमारे दोस्त हमारे साथ थे, जो मैं फिल्म स्टार और टीवी आर्टिस्ट साहब थे, इनायत खान आए थे हमारे साथ, तो वो बात हो रही थी कि अच्छे फनकार तो हैं बहुत सारे लोग,
اچھے انسان ذرا کم ملتے ہیں ان میں. جی بالکل. تو آپ میں ماشاءاللہ یہ دونوں فن, آپ اچھے شاعر بھی ہیں, ماشاءاللہ اچھے انسان بھی ہیں, اچھے دوست بھی ہیں. بہت شکریہ. تعلق کہتے ہیں رابطہ کم ہوتا ہے, ملاقات کبھی کبھی ہوتی ہے مگر کھل کے ہوتی ہے. جب دل کے تار جڑے ہوں تو پھر فاصلے اور رابطے وہ معنی نہیں رکھتے, کوئی معنی نہیں رکھتے, کوئی اہمیت کی. آپ جب بھی ملتے ہیں تو وہ وقت وہیں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے وہ رابطہ ختم ہوا تھا. بالکل بالکل یہی بات ہے, وہیں سے جڑ جاتا ہے. بے شک جی, بہت اچھی بات. اور فیاض جمالی نے ہمیں جوائن کیا, کہتا ہے السلام علیکم سر, کیسے ہو, پروگرام زبردست ہے سر, بہت شکریہ. اور نیاز علی کہتے ہیں ماشاء اللہ جی, تو بہت شکریہ آپ کا شبیر. اور اب اتنی رات کو ماشاء اللہ آئے, اور یقین رات کا وقت لیٹ نائٹ ہوتی ہے تو کیا کہ اصل میں لیٹ نائٹ میں سکون بڑا ہوتا ہے. ایسا تو ہے. دن میں اگر کبھی ہو تو دن میں اصل میں پھر وہ سکون نہیں, اتنا پروگرام اتنی کھل کے پروگرام ہو نہیں سکتا. صحیح بات. تو ذرا مسائل ہوتے ہیں, تو اس لیے رات کا بڑا سکون سے پروگرام ہوتا ہے. تو بہرحال آپ کا بڑا شکر گزار ہوں میں اپنی طرف سے بھی اور اپنی مینجمنٹ کی طرف سے بھی. آپ آئے ماشاء اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے اور توفیق دے, کیونکہ بس اب ہمارے یہاں کے دور پہ کہتے اس وقت میں ہمارے ویسے بہت سارے شعراء کرام ہیں, نئی نسل میں دیکھیں بہت سارے ہیں. جی جی. مگر جو اپنا ایک مقام اس فیلڈ میں بنا رہے ہیں یا بنا سکیں گے یا بنا چکے ہیں وہ چند لوگ ہیں, ایسا ہی گنتی کے لوگ ہیں. ایسا ہی ہے, اور یہ ہر دور میں ہوتا ہے. ہاں, تو یہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے, توفیق دے انشاءاللہ تعالیٰ. ہماری دعا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے, اور جس طرح آپ پہلے پروگرام تندہی سے کر رہے ہیں, آپ اس سارے پروسیس سے گزرنے کے باوجود بھی اسی تندہی سے کر رہے ہیں. اللہ کا شکر, آپ سب کی دعا چاہیے بس, اللہ آپ سب کی دعا چاہیے بس. آپ اسی طرح پروگرام کرتے رہیں اور ہم آپ کے پروگرام میں آتے رہیں. جزاک اللہ, تھینک یو, جزاک اللہ جی. اور اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, خوش رہیں. اور آج کا پروگرام کیسا لگا آپ ضرور ہمیں بتائیے گا, ضرور مجھے میسیج کیجیے گا. آپ پیج پر آپ نے اگر نہیں دیکھا تو آپ پیج پر دیکھ سکتے ہیں. اور یہ پروگرام آپ کو کل جو ہے سیکنڈ ہاف میں شام تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یوٹیوب چینل پہ مل جائے گا, اور وہاں پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اور میکس MAKS میکس HD TV آپ وہ میرا یوٹیوب چینل ہے, وہاں پر یہ پروگرام آپ کو جب چاہے دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ انسٹاگرام پر موجود ہے تو میں وہاں بھی موجود ہوں, آپ مجھے وہاں جوائن کر سکتے ہیں, اور بالکل آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں ajmershobik.official. اور اگر آپ ٹک ٹاک پر موجود ہیں, اس پروگرام کے لائیو کلپ جو ہے وہ آپ کو میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ آپ کو مل گئے ہوں گے اس وقت. وہ ڈائٹ جو ہے وہ اس وقت لائیو کلپ اس پہ جا رہے تھے, اور ٹک ٹاک پہ یہ سارے کلپ وہاں موجود ہوں گے. اور ٹک ٹاک ہے جناب وہ ہے اجمل خان شو بھی آپ لکھیں گے ٹک ٹاک پہ تو بالکل میری پروفائل آپ کے سامنے آ جائے گی, یہ پروگرام کے سارے کلپ وہاں پر آ جائیں گے. اور فیس بک پر آپ بالکل دیکھتے ہیں تو یہ تمام چیزیں آپ کو سب جگہ مل جائیں گی. اور اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا, تاکہ آپ کو آئندہ بھی جو بھی لائیو پروگرام ہوں گے جیسے بھی ہوں گے آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن آتا رہے گا. آپ سبسکرائب ویڈیو دیکھیں, سبسکرائب کریں, اور اس کے بعد بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا, دبائیے گا, تاکہ وہ گھنٹی بجے گی تو پھر پتہ چلے گا کوئی آیا ہے. تو جو آیا کون آیا, پروگرام کو نواں پروگرام جائے گا تو انہیں پتہ چل جائے گا نا. اور کی تو اجازت چاہتے ہیں سر, تھینک یو ویری مچ. طارق رئیس فروغ صاحب نے بھی ابھی جاتے جاتے ہمیں جوائن کیا. طارق رئیس فروغ صاحب نے جانتے ہیں؟ جی جی ہاں, تو یہ بھی ہمارے آ چکے, میرے نائٹ شو میں آ چکے. طارق صاحب بھی آ چکے. تو کہتے دونوں صاحبان کو سلام جی. وعلیکم السلام جناب. بہت شکریہ طارق بھائی آپ کا, آپ کی محبت کا بہت شکریہ. بس میں کہوں گا بہت دیر کر دی مہربان آتے آتے, کیونکہ اب بس اب جا رہے ہیں شبیر ناظر صاحب, اس لیے اب زیادہ آپ سے بات بھی نہیں ہو سکے گی. انشاءاللہ زندگی بخیر, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے. اللہ نگہبان اینڈ پاکستان زندہ باد.